सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبص الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو قو انفسکم واہلیکم نارا اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ ایک ایسی آگ جو جلد کو جھلسا دیتی ہے جو دنیا کی آگ کے مقابلے میں کئی گنا سخت ہے ایسی آگ جس میں انسان چلائے گا تڑپے گا لیکن اس کو موت نہیں آئے گی جس کی تکلیف دنیا کے مقابلے میں بہت زیادہ سخت ہے ایسی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ اہل ایمان سے اللہ رب العالمین نے خطاب کر کے کہا ہے کہ اپنے آپ کو بچاؤ ایک ایمان والا جہنم کے بارے میں بے فکر نہیں ہوتا ہے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں یہ نہیں کہا کہ تم ایمان لا چکے ہو لہٰذا اب تم جہنم کے بارے میں عذاب کے بارے میں اللہ کی لعنت کے بارے میں اللہ کی سزا کے بارے میں بے فکر ہو جاؤ قرآن کریم میں آپ کو کہیں ایسا نہیں ملے گا کہ اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو بے فکری کی دعوت دی ہو بلکہ ایمان ایک انسان کے احساس کو اور زیادہ شدید کر دیتا ہے اور دوسروں کے مقابلے میں اس کو اپنے بارے میں اور اپنے اہل و عیال کے بارے میں زیادہ متفکر اور فکر مند کر دیتا ہے ایمان انسان کو فکر مند کرتا ہے اور ایمان کے بعد بھی اگر آدمی کے اندر اپنے بارے میں آخرت کے سلسلے میں فکر پیدا نہ ہو تو یہ ایمان کے کمزور ہونے کی علامت ہے آپ دیکھیں گے کہ انبیاء اور صالحین صحابہ تابعین اللہ کے جتنے ولی تھے ان کی زندگی اگر آپ دیکھیں گے تو یہ فکر مند دکھائی دیتے تھے اپنے ایمان کے بارے میں اپنے اعمال کی قبولیت کے بارے میں آخرت کی نجات کے بارے میں ان کی زندگیوں میں ڈر اور خوف غالب تھے لیکن آدمی کا ایمان اگر کمزور ہو تو وہ اپنے حال اور اپنے انجام دونوں کے بارے میں لاپرواہ ہو جاتا ہے اور اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں ساری خرافات اور برائیاں پیدا ہوتی ہیں بے فکری گناہوں کا راستہ ہموار کرتی ہے بے فکری گناہوں کا برائیوں کا راستہ ہموار کرتی ہے جب آدمی اپنے انجام سے بے خبر اور لاپرواہ ہو جاتا ہے تو اس کا حال بگڑتا ہے
لیکن جب حال بگڑتا ہے تو حالات بھی بگڑتے ہیں اور انجام بھی خراب ہوتا ہے۔ حالات کیوں بگڑتے ہیں؟ جب انسان کا، کسی قوم کا، کسی معاشرے کا حال بگڑتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ حالات کو بھی بگاڑ دیتا ہے۔ جیسے اعمال بندوں کے ہوتے ہیں ویسے فیصلے اللہ کے ہوتے ہیں۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ اللہ نے کہا اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حالات کو بدلتا نہیں ہے جب تک کہ وہ خود اپنے حال کو نہ بگاڑ لے۔ آدمی اپنے حال کو بگاڑتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کے حالات کو بگاڑتا ہے۔ لہذا آج جو ہمارے ساتھ برا ہو رہا ہے، جو بگڑے ہوئے حالات آ رہے ہیں، جو تباہی مچی ہوئی ہے، مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں، کہیں نہ کہیں جہاں ایک طرف کسی کا ظلم اس میں ہے، وہیں ہماری بدعملی بھی اس میں ہے۔ صرف سازشوں کا نام لے کر ہم اپنے آپ کو پاک ثابت کریں اور اللہ تعالیٰ کی مدد کے لیے امید لگائے رہیں، یہ نادانی ہے۔ ان حالات میں کہیں نہ کہیں ہمارا تعلق اللہ سے ٹوٹا ہے، کہیں نہ کہیں ہمارے عقائد، اقوال، اعمال، ہمارے معاملات، ہماری عبادات، ہمارے اخلاق میں بگاڑ آیا ہے، اور اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے برے حالات ہم پر آ رہے ہیں۔ جب آدمی اللہ کا بندہ صحیح طور پر نہیں بنتا، اللہ دوسروں کا غلام بنا دیتا ہے۔ کیا آج ہماری زندگی ایسی ہے کہ اسی وقت موت آ جائے تو ہم جنت میں چلے جائیں؟ آپ غور کریں تو پھر ہم کیا کر رہے ہیں؟ لہذا اپنی زندگی کی اصلاح کی فکر کرنا یہ پہلا کام ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد۔ اللہ نے کہا اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور تم میں سے ہر ایک دیکھ لے کہ اس نے اپنے کل کے لیے کیا آگے بھیجا ہے۔ ایمان آتے ہی اللہ کا ڈر اور انجام کا ڈر زندگی میں آتا ہے۔ ایمان آدمی کے اندر اللہ کا خوف اور آخرت کی فکر پیدا کرتا ہے۔ اگر ایمان، آخرت کی فکر اور اللہ کا خوف پیدا نہ کریں، وہ ایمان کمزور ہے۔ اور اس کے بعد بے عملی کے ساتھ ساتھ اگر امیدیں آدمی قائم کر لیں تو یہ آدمی کے اور بڑے زوال کی علامت ہے، اور اس سے بڑھ کے یہ کہ ایک آدمی بے عمل ہو، بدعمل ہو، گناہوں کی زندگی اس کی ہو، نہ عقائد کی اصلاح اس کی زندگی میں ہو، نہ اعمال کی فلاح اور اصلاح اس کی زندگی میں ہو، اور اللہ پر حق جتائے کہ اللہ نے ہماری مدد کرنا چاہیے تھی، اللہ کو کیا ضرورت ہے۔ لہذا آج ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے حالات سدھریں، اللہ کی مدد آئے، تو ہم کو اپنے حال پر بھی غور کرنا پڑے گا، اس کی اصلاح کرنی پڑے گی۔ اگر ہم اپنی اصلاح کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ حالات کو صحیح کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی پر نظر ثانی کریں اور اپنے بگاڑ کو دور کریں۔ وہ کیا چیزیں ہیں جو آج ہمارے معاشرے میں بگڑی ہوئی ہیں؟ مسلمانوں کا ماحول جس کی وجہ سے خراب ہے، وہ کیا کیا برائیاں ہیں جس میں آج ایک مسلمانوں کا ایک معاشرہ مبتلا ہے؟ آئیے ایک ایک کر کے ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، وقت ہمارے پاس بہت کم ہے، لہذا بہت ہی اختصار کے ساتھ ان چیزوں کو ہم دیکھیں گے۔ اور ہم میں سے ہر آدمی بازو والے کو، پڑوسی کو نہ دیکھے۔ ہمارا ایک پرابلم کیا ہے؟ جب بھی کچھ برائیاں سماج میں خطیب ذکر کرتا ہے، ہمیں سمجھتے میں نہیں، دائیں بائیں جو لوگ ہیں ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ آدمی کو بلکہ بازو میں دیکھتا بھی اور سوچتا بھی فلاں کا، دیکھو ہر برائی کے اندر کوئی نہ کوئی اس کو یاد آتا ہے، لیکن کبھی ہم آئینہ دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ صحابہ کا حال کیا ہے؟ صحابہ میں سے کئی صحابہ ایسے تھے جو اپنے بارے میں ڈر رکھتے تھے کہ کہیں میں منافق تو نہیں ہوں۔ اپنے ایمان کے بارے میں اپنے آپ کو متہم کرتے تھے۔ ہمارا حال یہ ہے کہ لاکھ برائیوں کے باوجود ہم اپنے بارے میں خوش فہمی اور دوسروں کے بارے میں بدگمانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اپنے بارے میں خوش فہمی، دوسروں کے بارے میں بدگمانی، دلیل کے باوجود اپنے بارے میں خوش فہمی اور بغیر کسی دلیل کے دوسروں کے بارے میں بدگمانی۔ اپنی برائیوں کا علم ہے پھر بھی ہم اچھے ہیں،
दूसरों के बारे में मालूम नहीं लेकिन फिर भी वो बुरे हैं, ये आज हमारा हाल है। तो याद रखिए, जब भी अहले इल्म समाज की इस्लाह के बारे में कुछ बुराइयां जिक्र करें, ये देखना चाहिए कि कहीं वो बुराई मेरे अंदर तो नहीं है। अगर ऐसा जहन लेकर हम बैठेंगे तो हमारे लिए हर खिताब और हर गुफ्तगू मुफीद साबित होगी, क्योंकि हम अपने लिए नहीं दूसरों के लिए सुनते हैं, लिहाजा हमारी सलाह नहीं हो पाती, बाज़ औक़ात दूसरों की हो जाती है। तो आइए देखते हैं वो क्या बुराइयां हैं जो हमारे माशरे को तबाह कर रही हैं, जो आज हमारे इस समाज के बिगाड़ का जरिया बनी हुई है। सबसे पहली बुराई जहालत, दीन के इल्म से दूरी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन मिन अशरातिस साअति अन युरफअ अल इल्म व यकथुर अल जहल। कयामत की अलामत में से एक अलामत यह है कि इल्म उठा लिया जाएगा और जहालत फैल जाएगी, जहालत बढ़ जाएगी। यहां जहालत से मुराद दीनी जहालत है, दुनियावी नहीं। आज आप देखेंगे कि इल्म बढ़ रहा है, यहां जहालत से मुराद दो किस्म की जहालत है। एक जहालत ये कि वो दीनी हो, कि लोगों को दीन का सिरे से पता ना हो, दीनी अहकाम और दीनी अकायद मालूम ही ना हो। दूसरा ये कि वो दीन के नाम पर गैर दीन को दीन समझ ले, इसको जहल मुरक्कब कहते हैं। कि एक इंसान दीन के नाम पर अगर उसके पास मालूमात हो भी तो वो गलत बात को दीन समझ रहा हो, अपनी अकल की उपज को दीन समझ ले, या फुलाने साहब ने जो बता दिया उसकी बात को ही दीन मान ले, या अपनी अपने दिल में शैतान जो वसवसे डालता है कुरान की आयत के माना, हदीस के माना और उसूल अपनी तरफ से घड़ के उसको दीन का नाम देकर आदमी उसी को दीन समझ ले, या फिर सिरे से उसको मालूम ही ना हो कि तहारत क्या है, नमाज क्या है, अकीदा क्या है, और इस तरह से जहालत में मुबतला हो जाए। ये दोनों सूरतें आज दिखाई देती हैं। मुसलमानों में से कितने लोग हैं जो आज पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, लेकिन अगर आप उनको तहारत के मसाइल पूछे नहीं मालूम, तौहीद क्या है उनसे पूछे उनको नहीं मालूम है। तो कयामत के करीब ऐसा होगा कि इल्म उठा लिया जाएगा और जहालत आम होगी, ये उस समाज के लिए बुराई होगी। इस हदीस को इमाम बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी के जिम्न में जहालत का एक दूसरा पहलू यह है कि अवाम के अंदर अपने बड़ों की अंधी तकलीद आ जाए, कि वो हलाल हराम के मामलात में भी अल्लाह की बात की बजाय समाज में अपने जो बड़े हैं उनकी बात को मानने लगे। जो आलिम हैं, जो पीर हैं, जो समाज के सरदार हैं, अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में उनकी बात मानने लगे। ये भी जहालत की किस्म है कि जहालत अंधी तकलीद पैदा करती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी आदि इब्न हातिम रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, आतैत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी उनुकी सलीब। मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मेरे गले में सलीब थी। فقال يا عدي القي هذا الوثن من عنقك। ए आदि, अपने गले से, अपनी गर्दन से वसन, बुत की सूरत में जो चीज है माबूद, उसको उतार फेंको। ईसा अलैहिस्सलाम की जो सलीब, जो ईसाई मानते हैं, इनके गले में थी, कहा इस वसन को निकाल फेंको अपने गले से। कहते हैं कि वंतही तो इलई, मैं आपके करीब पहुंचा, वह हुआ यकरा सूरत बरा, तो आप सूरतुल बरा, सूरह बरा यानी सूरह तौबा पढ़ रहे थे। हत्ता अता अला हाजिहिल आया, यहाँ तक कि आप इस आयत पर पहुंचे, इत्तखदु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाब मिन दूनिल्लाह। यहूद ने और नसारा ने अल्लाह के मुकाबले में अपने अहबार और रुहबान को अपना रब बना लिया, अपने आलिमों को और अपने आबिदों को अल्लाह के मुकाबले में अपना रब बना लिया। कहते हैं, फकुल्तु या रसूल अल्लाह इन्ना लम नत्तखिदहुम अरबाबन, का अल्लाह के रसूल, हम उनको अपना रब नहीं मानते थे, हम थोड़ी ना उनको बोलते थे कि ये हमारे रब हैं, आलिम साहब रब हैं, आबिद साहब रब हैं, हमने अपने उलमा को और अपने उबाद को अल्लाह के मुकाबले में रब का मर्तबा या लकब नहीं दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बला बल्कि तुमने ऐसा किया। अलैसा युहिल्लून लकुम मा हुर्रिमा अलैकुम फतहिल्लूनहु,
کیا ایسا نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو تمہارے لیے حرام قرار دیا ہے تمہارے بڑے اس کو تمہارے لیے حلال کر لیتے تھے تم اس کو حلال مانتے، کیا ایسا نہیں تھا؟ وَيُحَرِّمُونَ عَلَيْكُمْ مَا أُحِلَّ لَكُمْ فَتُحَرِّمُونَهُ، اور اللہ تعالیٰ کی حلال چیزوں کو تمہارے اوپر وہ حرام کر دیتے تھے تم ان کو حرام مان لیتے، کیا ایسا نہیں تھا؟ فَقُلْتُ بَلَى، میں نے کہا ہاں ایسا تو تھا، ایسا تو تھا۔ قَالَ فَتِلْكَ عِبَادَتُهُمْ، آپ نے فرمایا یہی تو ان کی عبادت ہے، یہی تو ان کی عبادت ہے، نہ صرف یہ کہ ان کو رب بنا لیا بلکہ ان کو معبود بھی بنایا، اس لیے کہ یہ اللہ کا حق ہے، اللہ تعالیٰ جس چیز کو چاہے حلال کرے جس چیز کو چاہے حرام کرے۔ لیکن جہالت جب عوام میں ہوتی ہے تو پھر وہ اللہ کے حکم کے مقابلے میں کہتے ہیں نہیں ٹھیک ہے قرآن میں ایسا ہے حدیث میں ایسا ہے، لیکن عالم صاحب تو ایسا بولتے ہیں، پیر صاحب نے تو ایسا بتایا ہے۔ تو اس طرح سے جب ایک انسان کے پاس دین کا صحیح فہم نہیں ہوتا ہے، وہ اللہ کے مقابلے میں عالم کی حیثیت نہیں جانتا ہے، وہ رسول کے مقابلے میں عالم کا مقام نہیں جانتا ہے، جب وہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کی اہمیت اور اس کے وقات اور اس کا مقام نہیں جانتا ہے تو پھر کس کو ترجیح دے اس کی سمجھ میں نہیں آتا ہے، اور اس جہالت میں وہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف دوسروں کی بات مانتا ہے۔ ٹھیک ہے قرآن میں ہے لیکن باپ دادا کی بات اس کو چھوڑنا، آدمی ایسا کہتا ہے، ٹھیک ہے قرآن و حدیث میں ایسا ہے لیکن عالم صاحب تو ایسا بتا رہے ہیں، تو آدمی یہ بھی نہیں سمجھتا ہے کہ اللہ بڑا ہے جبکہ نماز میں کہہ رہا ہے۔ رسول کا مقام اور عالم کا مقام، رسول عالم کا وارث نہیں ہے، عالم رسول کا وارث ہے، رسول عالم کے تابع نہیں ہے، عالم رسول کے تابع ہے۔ جب انسان کو دین کے اصول ہی معلوم نہ ہو، اتنا جاہل جب آدمی ہو جائے تو پھر رسول کی بات کے مقابلے میں کسی اور کی بات کو مانتا، حتیٰ کہ جاہل باپ دادا کی بات کو بھی۔ تو پہلا آج آپ معاشرے میں دیکھیے ایک بڑا طبقہ ایسا کہتا ہے، بعض اوقات قرآن کی آیت اور حدیث پیش کی جاتی ہے، کہتا نہیں ہمارے باپ دادا ایسا کرتے آئے ہیں، فلاں صاحب کا ایسا کہنا ہے، ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، میری عقل نہیں مانتی ہے۔ جہالت ایک بہت بڑا سبب ہے معاشرے کی گمراہی کا، تو جہالت کے نتیجے میں بہت سارے بگاڑ پیدا ہوتے ہیں، یہ اصل بنیاد ہے جس کے نتیجے میں دوسرے شر پیدا ہوتے ہیں۔ لہذا اس کا حل یہ ہے کہ ہم لوگوں میں قرآن و سنت کا علم عام کریں اور ان کو ایسے علماء سے جوڑیں جو خواہش کو نہیں، جہالت کو نہیں، مفاد کو نہیں، نفس پرستی کو نہیں، بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو عام کرتے ہیں، ایسے علماء کے تابع عوام کو کیا جائے اور عوام کو اللہ اور اس کے رسول کے مقام سے متعارف کیا جائے۔ اللہ کی بات کی اہمیت، رسول کی بات کی اہمیت، قرآن میں کیا ہے، حدیث میں کیا ہے، ان کے سامنے پیش کیا جائے۔ یہ پہلا مسئلہ ہے جو ہماری بربادی کی اصل وجہ ہے، ساری مصیبت کی جڑ کیا۔ اس لیے آپ دیکھیے عرب کے اندر اتنی ساری خرافات تھی، آپس میں لڑتے تھے، ننگا طواف کرتے تھے کعبہ کا، بچیوں کو دفن کرتے تھے، جنگیں اتنی زیادہ ان میں تھیں، اور اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے، اور بے ہدا چیزیں اتنی زیادہ ان میں عام تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے پہلا لفظ نازل کیا، کیا پہلی پانچ آیتیں نازل کی، اللہ نے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ خلق الانسان من علق، انسان کو پیدا کیا جمے ہوئے خون سے، علق سے۔ اقرا وربک الاکرم، پڑھ اور تیرا رب بڑا کریم ہے، ہر کرم کرنے والے سے، سخی سے سادہ سخی ہے۔ الذی علم بالقلم، جس نے قلم کے ذریعے سے تعلیم دی۔ علم الانسان ما لم يعلم، انسان کو وہ علم دیا جو اس کے پاس نہیں تھا۔ اللہ نے پہلی پانچ آیتیں نازل کی، ان میں علم کی اہمیت کو سمجھایا۔ شرک عام ہے، جہالت عام ہے، مار پیٹ عام ہے، بچیوں کو دفن کرنا عام ہے، عورتوں کے حقوق کی پامالی عام ہے، ساری برائیاں ہیں۔ پہلی آیتیں کیا نازل کی ہیں؟ علم کے بارے میں، اقرا پڑھ، دو بار علم کے بارے میں ترغیب دی، بتایا کہ علم اللہ کی طرف سے ملتا ہے، وہ علم جو اللہ دے انسان کے لیے، اس علم کی ضرورت ہے، علم دینے والا اللہ ہے۔ الذی علم بالقلم، قلم کی اہمیت کو سکھایا۔ معلوم یہ ہوا کہ علم کو عام کرنا سماج کے اندر ساری برائیاں جتنی بھی ہیں، ان برائیوں کے علاج کے لیے پہلا کام یہ ہے کہ ربانی علم کو عام کیا جائے، قرآن و سنت کے علم کو عام کیا جائے، یہ ساری بیماریوں کا علاج ہے، پہلا کام ہے۔
تو پہلی برائی جو آج مسلمانوں میں ہے یہ جہالت ہے. بعض اوقات آدمی کہتا ہے کہ میرے پاس قرآن و حدیث کا علم ہے لیکن اس کی جہالت ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ جہالت ایک تو یہ ہوتی کہ سرے سے قرآن و سنت کو نہ جانتا ہو, دوسری اس سے بڑی جہالت یہ ہے کہ قرآن اور حدیث کو جانتا ہو لیکن اس کا صحیح مطلب اس کو معلوم نہ ہو, وہ کچھ کا کچھ سمجھ لے. قرآن سے شرک کی آیتیں تلاش کر لے, حدیثوں سے بزرگ پرستی کی دلیلیں نکال لے. اب دیکھیے قرآن و حدیث کا علم ہے لیکن فہم غلط ہے. اصل تو معاملہ فہم کا ہوتا ہے, اصل بگاڑ فہم کا ہوتا ہے. تو اگر آدمی کی سمجھ ہی بگڑی ہوئی ہو تو صحیح بات سے بھی غلط مطلب نکالے گا, تو اس کو فائدے کی بجائے اور زیادہ نقصان ہوگا. لہذا ضروری ہے کہ لوگوں کے افہام کی, لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ کی, ان کے فہم کی اصلاح کی جائے, قرآن و سنت کا علم عام کیا جائے اور اس کا صحیح مطلب لوگوں کو بتایا جائے. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ سلف کے فہم کو عام کرنا پڑے گا. آج کے کسی آدمی کا فہم نہیں بلکہ صحابہ کی طرف رجوع کرنا سکھایا جائے کہ صحابہ کیا دین کو سمجھتے تھے, ان کے کیا عقیدے تھے, انہوں نے دین کو کیسے سمجھا. تو یہ بنیادی نقطہ ہے جس کا لحاظ کرنا ضروری ہے. مزید دوسری برائی امت میں شرک کا شیوع, شرک کا عام ہونا. آج آپ دیکھیے دنیاوی اعتبار سے ٹیکنالوجی میں لوگ آگے بڑھ گئے, دنیاوی علوم عام ہے, پڑھا لکھا طبقہ ہے, لیکن آج اس کی زندگی میں آج بھی شرک ملے گا. وہ کمپیوٹر پہ کام کرتا ہے لیکن درگاہوں پہ جا کے سجدے بھی کرتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ دنیا کا پڑھا لکھا ہونا آدمی کو شرک سے نجات نہیں دیتا ہے. جب تک کہ انسان کے پاس قرآن و سنت کا صحیح فہم نہ ہو آدمی شرک سے نہیں بچ سکتا ہے. آج امت میں شرک عام ہے, گاؤں گاؤں دیہات دیہات آپ جائیں, اس پڑھے لکھے دور میں بھی عالمی سطح پر علم کے, قرآن و سنت کے علم کے عام ہونے کے باوجود لوگوں میں جہالت آج بھی ہے. آج بھی لوگ گھروں کے اندر اور بازاروں میں, دکانوں میں اور درگاہوں پہ جا کے اور مختلف مقامات پر جا کر شرک کر رہے ہیں. شرک کے مظاہر عام ہیں. دوسری جو بربادی کا سبب مسلمانوں کے ہیں وہ شرک ہے. آپ جانتے ہیں اللہ رب العالمین نے نصرت کے اسباب میں سے ایمان کو ذکر کیا ہے, غلبے کے اسباب میں بڑا سبب, سب سے اہم ترین سبب ایمان کو ذکر کیا ہے. اللہ نے فرمایا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. غم مت کرو, ہمت مت ہارو, وَلَا تَهِنُوا, ہمت مت ہارو. اگر برے حالات ہیں تو کوئی بات نہیں, ہمت مت ہارو. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا, اور غم مت کرو, آگے کے لیے ہمت مت ہارو, اگلے مراحل کے لیے پست ہمت مت ہو, ماضی کا جو نقصان ہوا ہے اس پر غم مت کرو. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, یقین رکھو تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو. اللہ تعالیٰ نے غلبے کو ایمان کے ساتھ جوڑا ہے. ایمان والوں کا, مسلمانوں کا غلبہ ٹیکنالوجی, مال و دولت, ایجوکیشن, سیاست, یہ غلبے کی بنیادی صورتیں یا اس کے اسباب نہیں ہیں. اگر غالب آنا ہے عالمی سطح پر, صحابہ کے پاس کیا تھا؟ ان کے پاس ایمان کی پختگی تھی. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, تم ہی غالب رہو گے بشرطے کہ تم ایمان والے ہو. نصرت کے اسباب میں سب سے بڑا اور بنیادی سبب ایمان کی قوت اور صحت ہے. آج آپ دیکھیں ایمان ہی کو شیطان نے برباد کر دیا. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, عرب کے لوگوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان کی اکثریت کا حال یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لانے کے باوجود مشرک کے مشرک ہیں. اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کے ساتھ بتوں کو بھی مانتے ہیں, اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کے علاوہ دوسروں کے آگے سجدے بھی ہیں, دوسروں کے آگے نظر نیاز بھی ہے, دوسروں سے دعائیں بھی ہیں, دوسروں کے آگے قربانیاں بھی ہیں, اللہ کے ساتھ شرک زندگی میں ہے. کیا یہ حال مسلمانوں کا آج نہیں ہے؟ اللہ کو ماننے کے بعد قبروں کے اوپر سجدے ہیں, قبروں سے مانگنا ہے, اللہ والوں کو دور سے پکارنا ہے, ان کی زندگی میں گلوں میں تعویذ پڑے ہوئے ہیں, حتیٰ کہ ریچھ کے بال بھی پڑے ہوئے ہیں. آپ دیکھیے مسلمان
بلکہ بعض اوقات تعویذ کھول کے دیکھا جائے تو شیطان کے بھی نام یا ابلیس بھی ہوتا ہے اس میں، یا عزازیل اس میں ہوتا ہے، جنات کو پکارا جاتا ہے، شیطان کا نام اس میں ہوگا۔ ایسی چیزیں ہوں گی جو کہ اسلامی اعتبار سے کفر، یا فرعون بھی اس میں ہوگا، ایسے بھی تعویذ نکلے، یا فرعون یا حمان ایسا بھی نکلے گا اس کے اندر، نکالے لوگوں نے تعویذ بھائی مسلمان کے گلے سے یا فرعون یا عزازیل، شیطان کو پکارا جائے، نہیں معلوم، جہالت۔ اس لیے بعض علماء کہتے ہیں الجہل یخلق العجیب، جہالت سے عجائبات جنم لیتی ہیں، جہالت سے عجیب عجیب چیزیں وجود میں آتی ہیں، پیدا ہوتی ہیں۔ اتنا جاہل کہ مسلمان اپنے گلے میں فرعون اور شیطان کی دعا گلے میں ڈال کے پھرے اور ریچھ کے بال گلے میں ڈال کے پھرے، آپ سوچیے پھر اس کے بعد اور کتنی ساری خرافات زندگی میں آئیں گے۔ تو شرک یہ دوسری چیز ہے جو آج مسلمانوں کی زندگیوں کو تباہ کی ہوئی ہے۔ آپ یاد رکھیں شرک کے بارے میں کیا فرمایا اللہ نے، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین، اگر تو نے شرک کیا تیری ساری نیکیاں ہم برباد کر دیں گے اور تو خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا۔ شیطان چاہتا ہے تو حج کر، ذکر کر، تلاوت کر، اور تو خیرات نیکی کر، لوگوں کے اوپر احسان کر، تو بہت سارے کام کر، لیکن تجھ سے میں ایک کام ایسا کراؤں گا جو تیری ساری نیکیوں کو برباد کر دے گا، تجھ سے میں شرک کراؤں گا، تیرا شرک تیری باقی ساری بھلائیوں کو برباد کر دے گا۔ لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر تو نے شرک کیا ہم تیرا عمل برباد کر دیں گے، اللہ بتلا رہا ہے۔ تو شیطان کو باقی نیکیوں سے چھڑانے کی بجائے ایک شرک کروانا زیادہ آسان ہے، اور وہ شرک کہاں سے آتا ہے، بزرگوں کی تعظیم کے راستے سے، اللہ والوں کی تعظیم کے ہم بھی قائل ہیں، ہم تو ماں باپ کی تعظیم بتاتے ہیں تو اللہ والے تو اور بھی اوپر ہیں، صالحین، عبادت گزار بندے، انبیاء، صحابہ، اللہ والے جتنے بھی ہیں سب کا احترام ہونا چاہیے، لیکن یہ احترام بندگی کی حدود سے اس طرف ہونا چاہیے، وہ بندگی کی حدود کو چھونے والا نہیں ہونا چاہیے۔ بڑے سے بڑا کوئی بھی اللہ کا ولی بنے اللہ کے برابر ہو جاتا ہو، کتنا بھی زیادہ احترام کے لائق ہو جائے کیا وہ عبادت کے لائق ہو جاتا ہے؟ نہیں۔ اسلام میں انٹری کہاں سے ہوتی ہے؟ سب کے انکار سے، لا الہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ پھر یہ کرے کہ اللہ کے سوا دعا بھی کسی سے کرے، اللہ کے سوا غیر اللہ سے دعا کرے جبکہ دعا عبادت ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی نظر نیاز کرے جبکہ نظر نیاز کرنا عبادت ہے، اولیاء کے نام کی نظر ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قربانی بھی ہو، ان کو راضی کرنے کے لیے ان کی درگاہوں پر جانور ذبح کیا جائے، کندوری کی جائے، کیسے اللہ راضی ہوگا؟ یہ شرک نہیں ہے۔ پھر شرک کیا ہے؟ بتوں پہ چڑھاوا شرک ہے، تو کیا اللہ والوں کی قبروں پر چڑھاوا شرک نہیں ہے؟ اگر وہ غیر اللہ کے نام سے تو یہ کیا اللہ ہے؟ آج دیکھیے آج مسلمانوں میں عام ہے، پھر کیسے اللہ کی مدد سے محروم نہیں ہوں گے؟ یہ دوسری برائی ہے۔ اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اس سے بڑھ کے گمراہ کون ہوگا جو اللہ کے سوا کسی ایسے کو پکارے جو قیامت کے دن تک اس کی پکار کو نہیں سن سکتا ہے، یہ سب کے سب ان کی پکار سے غافل ہیں، اور جب قیامت کے دن سب کو حشر کے دن جمع کیا جائے گا، جن کو پکارا جا رہا ہے پکارنے والوں کے دشمن ہو جائیں گے اور ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے، ہم نے تھوڑی کہا تھا ہم کو پکارو، سارے نبی اللہ سے مانگنا سکھاتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، جب تو پکارے تو اللہ کو پکار، جب مدد چاہے تو اللہ سے مدد مانگ، اور پھر اسی نبی کا امتی اللہ کے علاوہ کسی اور بزرگ کو پکارے جو اپنی قبر میں دفن ہے، بتائیے اگر دفن جو قبر میں ہوتے ہیں ان کو پکارنا ہوتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں مجھ کو پکار، ابراہیم کو پکار، موسیٰ کو پکار، عیسیٰ کو پکار، عیسیٰ علیہ السلام تو زندہ ہے۔ کوئی آدمی اگر آج جیزس کو پکارا ہے ہم بولتے شرک کرتا ہے، حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، اور ہم قبر میں جو مدفون ہیں ان کو پکارا ہم پھر بھی توحید والے،
اور ایک عیسائی عیسیٰ علیہ السلام جو کہ زندہ ہیں ان کو پکار کے مشرک. سوچیے, عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں, بل رفع اللہ الیہ, اللہ نے زندہ اپنی طرف اٹھا لیا. ایک زندہ کو عیسیٰ علیہ السلام کو پکار کے ایک آدمی مشرک ہو جائے. آپ پوچھیں کسی سے بھی, جو آدمی درگاہ پہ جا کے پکارتا ہے بزرگوں کو, اسے کہ کوئی آدمی اگر جیزس سے مانگے تو مشرک, کافر ہو جائے گا. تو عیسائی مانگتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام تو زندہ ہے نا, تو کیا ان کو پکار سکتا ہے کوئی آدمی؟ کہ نہیں. تو جو آدمی قبر میں دفن ہے اس کو پکار سکتا ہے؟ سوچی, آج یہ مسلمانوں میں عام ہے. اللہ والوں کی شان اس کا اعتراف ہم بھی کرتے ہیں, لیکن ان کی شان اللہ کی شان کے برابر نہیں ہے, ان کا مقام اللہ کے برابر نہیں ہے. لہذا ایک آدمی اگر ان کو پکارے, ان سے مدد مانگے, ہمارے نبی نے سکھایا ہم کو قبر والوں کو پکارو, آپ نے سکھایا ہم کو حضرت حمزہ کی قبر پر جاؤ مانگو, حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کی قبر پر جاؤ اور مانگو, نہیں. اس زمانے میں عورتیں جاتی تھیں بی بی خدیجہ کی قبر پر اور وہاں پر ناڑے باندھ کر پیڑ اگا کر اور اس کے اپنی اولاد مانگنا کون کرتا تھا؟ کون حضرت حمزہ کی قبر پر جاتا تھا؟ یہ شہید ہیں, یہ زندہ ہیں. بل احیاء عند ربہم, اللہ نے کہا ہے نا کہ شہید اپنے رب کے پاس زندہ ہیں, تو پھر ان کی قبر پر جا کر مانگنا سکھایا ہمارے نبی نے؟ نہیں. پھر کس بنیاد پر ہم آج ایسا کر رہے ہیں؟ یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ جس نبی نے اپنی پوری زندگی لوگوں کو شرک سے روکنے میں گزار دی, اس نبی کی امت کا بڑا طبقہ آج شرک میں مبتلا ہے. بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا غریبا, اسلام جب شروع ہوا اجنبی تھا, بعد میں ویسا ہی اجنبی ہو جائے گا جیسا کہ شروعات میں تھے. تو یہ دوسری برائی ہے جو آج مسلمانوں کو برباد کر رہی ہے, اعمال برباد, آخرت برباد, ساری نیکیاں برباد اور آخرت میں خسارہ. آپ سوچیے کہ ایک انسان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے محروم ہو جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے وہ آدمی محروم رہے گا جو دنیا میں شرک کرتا تھا. لکل نبی دعوت مستجاب, ہر نبی کی ایک دعا ہوتی جو مقبول ہوتی ہے, مستجاب. اور آپ فرماتے ہیں فتعجل کل نبی دعوت, کہ ہر نبی نے اپنی دعا دنیا ہی میں مانگ لی. وانی اختبأت دعوتی شفاعتا لامتی یوم القیامہ, لیکن میں نے اپنی دعا قیامت کے دن اپنی امت کی سفارش کے لیے سنبھال کے رکھی ہے, چھپا کے رکھی ہے. لیکن اس کے بارے میں کیا فرمایا؟ فہی نائلۃ ان شاء اللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا, لیکن میری وہ دعا, میری وہ سفارش اسی کو مل کے رہے گی جو میری امت میں ایسا شخص تھا جو اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتا تھا. اگر شرک کرتا تھا تو وہ سفارش نہیں ملے گی اس کو. ایک آدمی جو دنیا میں شرک کرتا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے بھی محروم ہو جاتا ہے. تو یہ دوسری برائی ہے جس سے بچنے کی ضرورت ہے. گلے میں بچوں کے تعویذ باندھ دینا, بہت ڈرتا ہمارا بچہ, اس کو بجائے اس کے کہ اس کے دل میں اللہ کی بڑائی پیدا کی جائے اور تعویذ کی بڑائی پیدا کر دو اس کے گلے میں, اسی پر اعتماد بس کا بیٹھ جائے گا, میرے گلے میں تعویذ ہے تو میں سیف ہوں. اللہ کی بڑائی اس کے دل میں پیدا کرو. گھر کے اندر ناریل لٹکا رہے ہیں, لیمون مرچی لٹکا رہے ہیں, گھر کے اندر کیل ٹھوک رہے ہیں, گھر کے اندر کعبے کا دروازہ لٹکا رہے ہیں, کولگا والے بابا کی تصویر لگا رہے گھر کے اندر, بزرگوں کی تصویر لگانے سے یا اللہ والوں کی تصویر یا کسی کی بھی تصویر لگانے سے گھر کے اندر خیر و برکت آئے گی؟ کون بتایا؟ اسلام میں چیز نہیں ہے, اسلام میں چیز نہیں ہے. کبھی براق کی تصویر لگا دی, کبھی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے گھوڑے کی تصویر لگا دی, کیا ہے یہ؟ ہمارے گھروں میں گھوڑے برکت لائیں گے؟ آپ سوچئے, یہاں تک کہ مسلمان اس کا عقیدہ بگاڑ اتنا آ جاتا ہے کہ وہ جانوروں کی تصویریں گھر میں لگا کے چاہتا ہے کہ برکت آ جائے. کوئی گھوڑے کی نال ٹھوک رہا ہے دروازے میں کہ اب دوڑنے لگے گا گھر, ہاں برکت دوڑتے ہوئے آئے گی. گھوڑا دوڑتا ہے نا تو نال دوڑے گی برکت, باہر سے اندر نہیں, اندر سے باہر. برکت کیسی دوڑے گی؟ خیر و برکت دوڑے گی لیکن گھر کے باہر دوڑے گی, نکل جائے گی, چاہے اس پہ لکھے برکت منزل کچھ نہیں, وہ بے برکت منزل ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, شرک سے بچے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے علیس اللہ بکافن عبدہ, کیا
کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ یہ کس کے لیے ہے؟ مشرکین کے لیے آیت ہے، مسلمانوں کے لیے نہیں ہے؟ یہ آیت کیا یہ نہیں سکھا رہی کہ ایک مومن بندے کے لیے اللہ کافی ہے، کسی اور کی ضرورت نہیں اس کو، ایک اللہ اس کے لیے کافی ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ اس کی نصرت پر ہو، کسی اور کی مدد کی اس کو ضرورت نہیں ہے. اگر اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ چھوڑ دے، سب مل کے اس کی مدد کریں، اس کا کام بننے والا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کیا کہا تھا؟ اے ابو بکر، ان دو کے بارے میں تیرا کیا کہنا جن کا تیسرا اللہ ہو؟ اللہ کی مدد اگر ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے. لہذا ہم بچوں کی تربیت ایسی کریں کہ بچپن سے وہ اللہ کا خوف اور اللہ تعالیٰ سے امید اور اللہ پر توکل اپنے دل میں پروان چڑھائیں. ہم ڈراتے ہیں بار بار، مت جا، بوڑھا جائے گا، بھوت آئے گا. بچے کو بچپن ہی سے ہم اللہ تعالیٰ کی بجائے کسی اور کا ڈر اس کے دل میں ڈال رہے ہیں. یاد رکھیں، ہمارے گھروں میں تربیت توحید کی بنیاد پر ہو، شرک کی ساری صورتوں کو ہم جھاڑو مار کے گھر سے نکال دیں. ہمارے گھر میں شرک نہیں ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی اور اس کے گھر میں شرک کے وسائل نہیں ہونا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے عرب سے شرک کو نکال کے پھینک دیا. کعبہ میں تصویریں اور بت اور ساری جو چیزیں تھیں، آپ نے اس کو سب کو ہٹا کے پھینک دیا، اور مسلمان کے گھر میں ہوں؟ بہت شرم کی بات ہے. ہمارے گھر میں شرک نہیں ہونا چاہیے، اور اگر ہے ہمارے معاشرے میں شرک، تو اللہ کی مدد نہیں آئے گی. تو یہ دوسری چیز ہے جو ہمارے معاشرے کو برباد کر رہی ہے. آئیے تیسری چیز دیکھتے ہیں، بدعات. ہمارے معاشرے میں دین کے معاملات ہوں یا ہماری تقریبات ہوں، اس میں بدعات عام. نبی کا نام آئے تو بجائے درود پڑھنے کے انگوٹھے چومنا، نمازوں کے بعد میں مصافحہ کرنا، السلام علیکم، وعلیکم السلام، کہاں گئے تھے، سفر پہ گئے تھے آپ، آپس میں مصافحہ کرنا، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. اگر یہ ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرتے، حتیٰ کہ لوگ جو ہے قطار بنا کے امام صاحب سے مصافحہ کریں. صحابہ کرتے تھے اس طرح سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا تھا نہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی طرف رک کر کے سلام پڑھنا، کہتے تھے یہ اس کی تو دلیل ہے، صلو علیہ وسلم تسلیما. ہم بھی مانتے ہیں اس کو، صلات بھی ہونا چاہیے، سلام بھی ہونا چاہیے، لیکن اس طرح سے سب کا صف بنا کے جماعت کے ساتھ ایک آواز میں فلم کے گانے کی ٹیون کے اوپر یا نبی سلام علیہ کا پڑھنا کہاں ہے؟ صحابہ پڑھتے تھے، اللہ کے نبی نے سکھایا نہیں. صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ صلات بھی ہے، اس میں سلام بھی ہے. نماز کے اندر ہم سلام نہیں پڑھتے ہیں، السلام علیک ایھا النبی و رحمۃ اللہ برکاتہ، سلام نہیں ہے. اللہم صلی علی محمد، یہ صلات نہیں ہے، یہ ہم پڑھ رہے ہیں. لیکن وہ طریقہ کہاں ہے جو نبی نے نہیں سکھایا؟ کہاں ہے وہ؟ اس کی کیا دلیل ہے؟ نکاح میں آپ دیکھیے کتنی بدعت، رت جگہ ہو رہا ہے، ہلدی کی رسم ہو رہی ہے، دہیج کی رسم ہے، ناچ گانے اس کے اندر ہو رہے ہیں، دولہا کٹار لے کے بیٹھا ہوا ہے، کیا ہے، گھوڑے پہ بیٹھ رہا ہے، اتنا پورا آگے سے پیچھے تک سارا سہرا، اور تلوار اس پہ لیمو لگا ہوا ہے، زخمی کسی کو کرنا نہیں. کون سی جنگ کے لیے بھائی؟ کیا ہے یہ؟ ساری خرافات ہے، بلکہ شرک کی صورتوں میں سے ہے. کہ اس کو یہ سمجھنا کہ یہ اس کے لیے شگن ہے، اس سے حفاظت ہوگی اس کی، سارے ہاں شیطان بلائیں جتنی بھی آئیں گی سب کو کاٹے گئے، اس کی نوک تو آپ نے بند کر دی، پھر کیا وہ لڑے گا اس سے؟ کتنی خرافات ہیں، آپ سوچیے. جنازوں کو آپ دیکھیے، ہمارے جنازوں میں کتنی رسمیں بری ہیں، غلط رسمیں، عورتوں کو لا کے اس کی چوڑیاں توڑنے لگانا وہاں پہ، کہاں سے اسلام میں کیا ہے؟ وہاں آ کے اس کو دودھ بخشو، ہاں مہر بخشو، کیا ہے یہ؟ ہے زندگی بھر وہ مہر نہیں دیا، افسوس کی چیز ہے، قرضہ اس کے اوپر باقی ہے. وہاں اس کی چوڑیاں توڑنا، اس پہ دودھ بخشنے کی رسم کہاں سے آئی بھائی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کتنے نوجوان شہید ہوئے، قتل ہوئے، موت ہوئی ان کی، ان کی ماؤں کو لا کے دودھ بخشوایا جاتا تھا، کتنی ساری خرافات ہیں. محرم کی رسمیں آپ دیکھیے، نکاح نہیں کرنا فلانے مہینے میں، اتنے سارے توہمات مسلمانوں میں ہیں. منحوس فلانے وقت کو سمجھنا، فلانے دن کو سمجھنا، فلانی جگہ کو منحوس سمجھنا، فلانوں کو منحوس سمجھنا، جس کے پاؤں ایسے ہو منحوس ہے، کون بولا آپ کو؟ دلیل ہے قرآن میں ہے، بولے اس کے پاؤں ایسی سوراخ نہیں، اس کے اندر تو یہ منحوس ہے، کہاں سے لایا آپ؟ اس طرح کیا عقائد؟
بدعت اور خرافات عام ہیں مسلمانوں کے اندر، جنازوں کے اندر ان کے سامنے ترانے پڑھتے جانا جنازوں کے آگے، یا کلمہ پڑھتے جانا ان کے ساتھ میں، کہاں اسلام ہے؟ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پہ چلنے والے لوگ ہیں، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہم کرتے ہیں، جو نہیں کیا اس سے بچتے ہیں۔ دین ہم اپنی دل سے نہیں بنا سکتے ہیں، دین اللہ کا ہے جو رسول نے ہم کو پہنچایا ہے، اس میں ہم نہ اضافہ کر سکتے ہیں، نہ کمی کر سکتے ہیں، نہ تبدیلی کر سکتے ہیں، یہ اعتقاد ہمارا ہے۔ لیکن آج آدمی اپنے گھر میں تھوڑی سی تبدیلی نہیں کرنے دیتا، لیکن دین کے اندر جو چاہے تبدیلی کرنے کے لیے تیار ہے۔ آپ کسی ٹیلر کے پاس گئے کپڑے سینے کے لیے، اس کو بتایا کہ ایسے کپڑے میرے سینا، کالر ایسا، ہاں آستین ایسی، اور پاجامہ اتنا، اور یہ ایسا ناڑا، یہ ناڑا نہیں چین، بٹن ہوک، ہاں بتایا آپ نے۔ اب اس نے سوچا نہیں فلانے مولوی صاحب تو ایسا پہنتے ہیں تو میں ان کی طرح اس کو سیوں، اس نے سی دیا آپ کو اس کی پسند کے حساب سے۔ آپ گئے کپڑے لینے کے لیے، آپ نے دیکھا یہ کیا، کہا کہ میرا دل بولا ایسا بہت اچھا لگے گا، آپ کو جیب یہاں کی بجائے یہاں ہونا چاہیے، کالر ایسی کی بجائے ایسی ہونا چاہیے، اور آستین ایسی نہیں، بٹن نہیں، بٹن کے بغیر ہونا چاہیے ناڑے والی آستین، اور پاجامہ ایسا ہونا چاہیے، اتنا نہیں اتنا اوپر ہونا چاہیے، گھٹنے سے تھوڑا نیچے، ٹکنے سے تھوڑا اوپر۔ آپ لیں گے کپڑا اس سے، خریدیں گے، آپ ناراض ہوں گے، مار پیٹ تک نوبت آ جائے گی، اگر وہ حجت کرے گا تو مار کھائے گا ٹیلر، اور یہ نکلتے ہو کیا کہے گا، کپڑا میرا، پیسے میرے، ناپ میرا، اور بنائے گا تو اپنے دل سے، میں نے کیوں دیا تھا تجھ کو، میرے حساب سے بنائے گا تو پیسے دوں گا، نہیں تو کپڑے کے بھی پیسے وصول کروں گا، اور وہ پیسے بھی لوں گا جو اس کی سلائی کے، سلائی کے پیسے بھی نہیں دوں گا، اور کپڑا بھی وصول کروں گا، کیوں؟ کپڑا میرا ہے، میرے حساب سے تو نے سینا چاہیے۔ اپنے کپڑوں میں ہم جانتے ہیں، جوتے چپل میں ہم جانتے ہیں، ٹوپی میں جانتے ہیں، ہر چیز میں ہم جانتے ہیں، لیکن ہم نہیں جانتے تو دین کے بارے میں نہیں جانتے۔ دین اللہ کا، اگر آپ کے حساب سے چلے گا دین اللہ کا، اور آپ اپنی ایمبرائڈری کریں گے اس کے اندر، آپ اپنے رنگ بھریں گے اس کے اندر، بتائیے آپ کی ٹوپی کے اوپر کوئی ایمبرائڈری کرے چلے گا آپ کو؟ بلکہ سیدھی سادھی ٹوپی چاہیے، وہ نہیں چاہیے مجھ کو، لیکن پھر بھی کر دیا اس نے میری طرف سے فری، پیسے نہیں لوں گا بھائی، پیسے نہیں لوں گا، لیکن چاہیے ہی نہیں مجھ کو بھائی، لکھا ہے یہاں پہ بسم اللہ، ہاں اس طرح سے کچھ بھی لکھ دیا گیا چلے گا، یا لکھ دیا نیک، اللہ کا ولی، کچھ بھی لکھ دیا اس کے اوپر، پسند کریں گے آپ نہیں کریں گے، یا انگلش میں لکھ دیا گڈ مارننگ، کچھ بھی لکھ دیا چلے گا آپ کو، غصہ ہو گیا آپ کے شرٹ کے اوپر پیچھے لکھا، کچھ بھی لکھ دیا، دیکھو مگر پیار سے، جیسے گاڑیوں پہ لکھتے ہیں نا لوگ، بولے میرا دل بولا ہے گاڑی پہ دیکھا میرے کو بہت پسند آیا، لکھ دیا پیچھے ماں کی دعا، آپ پسند کریں گے؟ بولے میری طرف سے ایمبرائڈری کا خرچہ معاف، فری میری طرف سے، اللہ کے بندے کیا ہے پیچھے پہن کے پھروں، میں نہیں پہنتا، لوگ ہنسیں گے مجھ کو دیکھ کر۔ تو آپ اپنے کپڑوں میں برداشت نہیں کرتے، اللہ کے دین میں چلتا گیا ایسا، آپ اپنی طرف سے کچھ بھی اضافہ کر دیں گے، آپ کے گھر کا دین ہے وہ اللہ کا ہے، اس کو بدلنا نہیں ہے، نبی اور رسول کو اختیار نہیں اللہ کے دین میں تبدیلی کر دے، اور آپ کو اختیار ہے۔ من احدث فی امرنا ما لیس فیہ فہو رد، ما لیس منہ فہو رد، دونوں روایتیں ہیں، جو ہمارے اس دین میں کوئی ایسی چیز نکالے جو اس میں نہیں تھی، اللہ تعالیٰ رد کر دے گا، اس کو قبول نہیں کرے گا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں حوض کوثر پر تم میں سب سے پہلے پہنچوں گا، اور تم میں سے جو کوئی حوض کوثر پر آئے گا اس کو پینے کی توفیق ملے گی، اور جس کو پینے کا موقع ملے گا اس کے بعد کبھی کبھی وہ پیاسا نہیں رہے گا، ایک بار حوض کوثر سے پی لیا جس نے پانی، وہ آدمی کبھی پیاسا نہیں ہوگا، اس کے پانی کی یہ صفت ہے کہ پینے والا ہمیشہ کے لیے اس سے پیاس ختم ہو جائے گی۔ آپ فرماتے ہیں کچھ لوگ میری طرف آنے کی کوشش کریں گے لیکن فرشتے ان کو مار کے دھتکاریں گے، میں کہوں گا آنے دو وہ میرے امتی ہیں، انہم منی وہ میرے ہیں، لیکن فرشتے کہیں گے انک لا تدری ما بدلوا بعدک، آپ کو نہیں معلوم اے نبی انہوں نے آپ کے بارے میں دین میں کیا کیا تبدیلیاں کر دی، آپ کو نہیں معلوم انہوں نے کیا چینجز کیے ہیں، اللہ کے دین میں انہوں نے بدلا ہے،
اللہ کے دین میں اپنی طرف سے اضافے کیے ہیں، تبدیلیاں کی ہیں۔ جیسے ہی فرشتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں گے، آپ کہیں گے سحقن سحقن لمن بدل بعدی، سحقن سحقن لمن غیر بعدی، دوری ہو دوری ہو اس کے لیے جس نے میرے بعد تبدیلیاں کر دی۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو حوض کوثر سے دھتکاریں گے جنہوں نے دین میں تبدیلیاں کر دی۔ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس میں سارے بدعتی فرقے شامل ہیں، سب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر سے دھتکاریں گے۔ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم کو دھتکارا جائے؟ پھر بدعتیں اگر زندگی میں ہماری ہوں پھر ہم کیا امید رکھتے ہیں کہ رحمت للعالمین ہم کو قریب آنے دیں گے؟ نہیں، آپ کو اتنی نفرت ہے بدعت سے، اللہ کا دین اتنا مکرم اور محترم ہے کہ اس میں تبدیلی کرنے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باوجود یہ کہ آپ رحمت للعالمین آپ سب کو دھتکاریں گے۔ بدعتی حوض کوثر تک نہیں پہنچ پائے گا، چونکہ وہ نبی کی سنت سے دور رہا لہذا پھر وہ جامع کوثر سے بھی دور رہے گا۔ اس نے نبی کی سنت سے انحراف کیا، بدعت میں جا کے پڑا، لہذا قیامت کے دن وہ نبی سے دور رہے گا۔ سنت سے دور وہ نبی سے دور، اور نتیجے میں جنت سے دور۔ کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا انجام جہنم ہے۔ سنت جنت تک لے جاتی ہے، سنت سے محروم جنت سے محروم۔ لہذا یاد رکھیں کہ ہماری زندگی سے بدعت کو نکالیں، ہمارے گھروں سے بدعتوں کو نکالیں۔ تو یہ بھی ایک برائی ہے جو ہمارے معاشرے میں آج عام ہے، اور اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ نمبر چار، یہود و نصارہ کی پیروی، باطل قوموں کی پیروی، ان کے رسم و رواج۔ بچہ اسکول میں جاتا ہے، اب گھر پہ آیا رو رہا ہے، کیوں؟ ماں بتا رہی دیکھو جی رو رہا ہے آپ کا بچہ، کیا میرا بھی برتھ ڈے منانا چاہیے؟ کیوں؟ اس لیے کہ سارے اسکول میں، آپ کانوینٹ میں ڈالے نا اس کو، پڑھ لکھ کے کیا بنے گا؟ پڑھو گے لکھو گے بنو گے نواب، دین سیکھو گے تو ہوگے خراب، کیونکہ مولوی صاحب کی زندگی تو ویسی برباد ہے، میں اپنے بچے کی برباد نہیں کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں، دل میں کہیں نہ کہیں وہ چھپا ہوا ہے کہ میں اپنے بچے کو کیا بناؤں گا، ڈاکٹر انجینئر۔ برا نہیں ہے وہ، آپ اپنے بچے کو ڈاکٹر بنائیے، انجینئر بنائیے، مسلمان بھی بنائیے۔ آپ سب بنائیں مسلمان نہیں بنائیں، بوڑھے ہونے کے بعد پہلے آپ کو وہ لات مارے گا۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے دین کو اس سے دور رکھا، وہ آپ کو اپنے سے دور کر دے گا۔ یہ صرف دین ہے جو بڑھاپے میں جب ماں باپ واقعی بوجھ بن جاتے ہیں ہر اعتبار سے، میڈیکل اعتبار سے، غصہ چڑ چڑ سب ان کے اندر سارے عیوب پیدا ہو جاتے ہیں، یہ دین ہے جو یہ میرے ماں باپ ہیں، میں ان کی دیکھ بھال کروں گا جیسے بھی یہ میرے ماں باپ ہیں، یہ دین سکھاتا ہے۔ الیکٹرانکس یہ نہیں سکھاتا، میڈیکل سائنس یہ نہیں سکھاتا، یہ دین سکھاتا ہے۔ تو اب یہود و نصارہ کا طریقہ آپ سکھائے، الٹے ہاتھ سے پانی پی رہا ہے، الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہا ہے، چلتا آپ کو؟ ڈسکو ناچ رہا گھر کے اندر، چلتا آپ کو؟ جیک اینڈ جیل، وینٹ اپ دا ہل، سب چلتا آپ کو؟ آپ اپنے بچے کو سارے یہود و نصارہ کے طور طریقے سکھا رہے، ڈانس کرنا سکھا رہے، سب خرافات سکھا رہے اس کو۔ ہلو، ہاؤ ڈو یو ڈو، بچہ جاتا تو گڈ مارننگ، گڈ ایوننگ کرتا آپ کا، ٹاٹا بائے بائے کرتا آپ کو، اب سارا انگلش اس کو سکھا رہے ہیں۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ عربی سلوک کرے، وہ بھی آپ سے انگلش کرے گا، ڈیڈ، فادر، اور نام لے کے پکارے گا جیسے باپ کو پکارتے ہو۔ ہاں، جب آپ ڈانٹو گے اس کو بولے گا احمد بھائی ذرا حساب میں۔ ہاں، آپ کے بچے کو آپ کیا بنانا چاہتے ہیں؟ انگریز بنانا چاہتے ہیں؟ اپنی اولاد کو ہم اسلامی تہذیب، اسلامی آداب سکھائیں، کھانے میں، پینے میں، پیشاب، پاخانہ۔ اب بعض اوقات خود باپ کو معلوم نہیں ہوتا بچے کو کیا سکھائے گا۔ یہود و نصارہ کا طریقہ گھر کے اندر ہے تو وہ کیا بنے گا؟ یہودی نصرانی نہیں بنے گا، کیا بنے گا پھر؟ جیسا آپ اس کو گھڑیں گے ویسا وہ بنے گا، وہ مٹی کی طرح ہے، نرم مٹی ہے، جیسا آپ اس کو، جیسا اس کا برتن جیسا بنائیں گے بنے گا وہ۔ گھروں کے اندر یہود و نصارہ کا طریقہ نہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم یقیناً پچھلوں کے طریقوں پر چلو گے۔ آپ دیکھیے، آج افسوس کی چیز ہے کہ آج مسلمان اتنا بڑا کیک بنا کے لا کے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو یا رسول اللہ بولے، افسوس کی بات ہے۔ یہ ہمارا طریقہ ہے،
साहबा ने किया इस तरह से कि नबी का बर्थडे मनाए, केक काट के बर्थडे मनाना हमारा मुसलमानों का तरीका है, ये दूसरी कौमों का तरीका है। कितनी बड़ी जुर्रत की बात है कि एक चीज जो इस्लाम में नहीं है दूसरी कौमों का तौर तरीका है, वो तौर तरीका हम अपने नबी के लिए इस्तेमाल करें। या ऐसे ही जैसे एक आदमी बोले शराब पीना बिस्मिल्लाह बोल के, सोचिए शराब पीना जायज है इस्लाम में, उस पर बिस्मिल्लाह बोल के अल्लाह का नाम, कितनी ढिटाई है। आप देखिए कि वो चीज जिससे नबी ने मना किया दूसरी कौमों का, लैसा मिन्ना मन तशब्बह बिगैरिना, वो हम में से नहीं जो हमारे अलावा दूसरी कौमों के तौर तरीके अपनाएं, उनके तौर तरीके अपनाकर नबी के लिए अपनाएं। वैसी जैसे आपको एक चीज सख्त नापसंद है, कोई आदमी पैक करके गिफ्ट में आपको दे, कितना गुस्सा आएगा कि जो चीज से आपको चिढ़ है वही चीज आपको गिफ्ट में दे दे, आप कितना चिढ़ेंगे। आप सोचिए एक आदमी है उसको बैगन से और करेले से घिन है, एक आदमी किस कभी दावत देता नहीं, बोले आज आपको दावत दिया आइए, और बुलाया और करेले और बैगन ही वो भी कच्चे खिला रहा, उसको खाएगा कितना गुस्सा आएगा। मेरा मजाक उड़ाता है बोलेगा ना, तुझको मालूम है मुझको पसंद नहीं है, मुझको बुला के मेरी बेइज्जती करता है। आप सोचिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आज हम करें, कितनी खुराफात मुसलमानों में दूसरी कौमों के तौर तरीके नहीं होना चाहिए। बाज़ औक़ात दावत की राह से भी वो चीजें आ जाती हैं, वो लोग ऐसा करते हैं हम लोग भी ऐसा करना चाहिए। आपको ये देखना चाहिए हमारे नबी और सहाबा ने कैसा किया है। आप दूसरी कौम क्या कर रहे हैं, वो नाच गा के दीन की दावत देंगे तो क्या आप म्यूजिक के साथ दीन की दावत देंगे? वो जैसा कर रहे हैं वैसा हम करेंगे? वो कौन होते हैं जो हमको हमारे दीन के मामले में रहबरी दें? हमारी रहबरी हम कहां से लेंगे? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सहाबा से, हमारे लिए रहनुमा है अल्लाह वालों से, ये हमारे रहनुमा है, आइम्मा से हम लेंगे। ये नहीं कि हम यहूद नसारा की तरफ पलटे, नहीं होना चाहिए। तो आज आप देखिए लिबास में, खाने पीने के आदाब अतवार में, चेहरा देखिए, दाढ़ी, हाँ एक तो रखेगा नहीं, रखेगा तो फिल्म स्टार की तरह रखेगा, कटी फटी एकदम बिल्कुल इस तरह से जैसे घोड़े की नाल हो, आदमी ऐसी दाढ़ी रखेगा, फ्रेंच दाढ़ी इतनी सी रख लिया, हम क्या करना चाह रहे हैं? बाल रखेगा फुलाने फिल्म स्टार की तरह, कपड़े पहनेगा कपड़े फाड़ के, पहले जमाने में लोग कपड़े फटे हुए पहनते थे तो लोग सोचते थे क्या कपड़े नहीं कि तेरे पास, जरा सा उसको नए पहन, फटे हुए पहनने को क्या करता था, ऐप समझता था। जब सहाबा के वाकया सुनता था फटे हुए कपड़े पैबंद लगा के इसको पहनने बोलेंगे पहनेगा नहीं, लेकिन नहीं मेरे पास अल्लाह ने दिया मैं क्यों पहनूं। लेकिन अब महंगा कपड़ा फटा हुआ है, जीन्स पैंट है कैसी, घुटने पे फटी हुई, पीछे इधर फटी हुई, यहाँ फटी हुई, वहां फटी हुई, फाड़ने के पैसे ले रहे हैं वो लोग, और ये वो फटा हुआ पहन के क्या कर रहा है, पैसे ज्यादा दे रहा है, क्यों? उनके फैशन की वजह से। आप कितनी चीजें आप देखिए, लिबास, खाना पीना, तौर तरीके, रहन सहन दूसरी कौम के तरीके अपना रहे। फैशन है कि एक हाथ में बर्गर हो एक हाथ में कोका कोला हो, उल्टे हाथ से खाएगा उल्टे हाथ से पिएगा। हम नबी की सुन्नत छोड़ के हम दूसरों के तौर तरीके अपना रहे, तो ये सारी खुराफात मुसलमानों में ये नहीं होना चाहिए। आपने फरमाया तुम पिछलों के तरीके पे चलोगे, यहाँ तक के शिबरम बिशिबरिन वज़िरान बिज़िरा, बालिश बालिश हाथ हाथ उनके पीछे चलोगे, हत्ता लौ दखलु जुहर दबिन लसलकतुमु, अगर वो गोह के बिल में जा घुसे हो तो तुम भी उनके पीछे उस बिल में जा घुसोगे। साहबा ने पूछा अल्लाह के रसूल कौन, या रसूल अल्लाह अल यहूद व नसारा, क्या आप यहूद नसारा आपकी मुराद है? कहा फमन, और कौन? तुम यहूद नसारा के तरीके पे चलोगे। आज मुसलमानों में दुनिया के मामलात में भी और दीन के मामलात में भी यहूद नसारा का तरीका आया है, बहुत सारी रस्म रिवाज उनकी आई है दीन में भी, इससे भी बचने की जरूरत है। और ये हलाकत के वसायल में से, ये हलाकत के असबाब में से। इसी तरह से पांचवी चीज आज जो बिगाड़ हमारे माशरे में, वो इख्तलाफात और तफरकाबाजी है, आपस के इख्तलाफात, मुसलमानों का आपस में लड़ना, मुसलमानों का अशखास और अफराद की बुनियाद पर गुरोह बंदी करना,
ये अपना है, वो अपना नहीं है, वो फुलाना है, यहां ये फुलाने हैं, आपस में मुसलमानों का टुकड़े होना, ये हमारे इमाम की नहीं मानता इसलिए वो काफिर है, वो गुमराह है, वो बेदीन है। किसी शख्सियत को अपने लिए मरकज बना लेना और उसकी बुनियाद पर दूसरों के दुश्मन बन जाना इस्लाम में नहीं सिखाया गया। अगर ऐसी कोई शख्सियत है जिसकी बुनियाद पर आदमी तासुब करे, उसकी तरफदारी करे बगैर दलील के, तासुब इसी को कहते हैं, बेदलील तरफदारी, वो सब सही है लेकिन हम उनके साथ रहेंगे, ये तासुब है। तो बिला दलील यकतरफा तौर पर किसी के साथ देना अगर ऐसी कोई शख्सियत है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तासुब रवा है तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है कि आपकी बात कहेगा मैं नबी की मानता हूं। जैसे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला को आप देखिए, लोगों ने कहा कि सुना है आपके साथी क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, कहा देखो रातों रात जाके मस्जिद अक्सा वापस भी आए और ये भी कह रहे हैं कि आसमान की सैर की। अच्छा ऐसा वो कह रहे हैं, हाँ अगर वो कहते हैं तो फिर सही है, वो कहते हैं तो फिर सही है, वो नहीं कहते तो नहीं हो सकता। ये क्या बात हुई, हाँ। और बल्कि मैं सिर्फ अजीब चीज बताऊं, कहा क्या, कहा कि जिब्रील हमारे नबी के पास दिन में कई कई बार आसमान से आ जाते हैं, एक मर्तबा हमारा नबी चला गया तो क्या अजीब बात है। तो आप गौर करें कि अगर हमारा नबी बोलता फिर सही, खबर का अजाब समझ में नहीं आता, हाँ अगर हमारा नबी बताता है तो फिर हम मानते हैं, फुला चीज समझ में नहीं आती है लेकिन अगर हमारे नबी बतलाएं अली सलातो सलाम तो फिर हम मानते हैं। अगर तासुब है तो फिर नबी के लिए, कोई और शख्सियत नहीं। लेकिन आज तफरीकबाजी क्यों हो गई मुसलमानों में, हमारे मुफ्ती साहब बोले तो सही है वरना गलत, हमारे पीर साहब बोले तो सही वरना गलत। जाहिर बात है हमारे तुम्हारे उनके इनके इतने सारे पीर साहब मुफ्ती साहब हैं, अब वो चार उनके साथ, चार इनके साथ, पांच उनके साथ, दस इनके साथ होके मुसलमान आपस में बट गए। जब अल्लाह ने कलीमे पे हमको मुत्तफिक किया है तो हम रसूल पर मुत्तफिक क्यों नहीं हो सकते। अल्लाह ताला ने हम सबकी नजात किसमें रखी है, रसूल की इत्तिबा में, अल्लाह की महबूबियत का सबब रसूल की पैरवी है। قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, ऐ नबी आप कहिए कि अगर तुम वाकई अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तिबा करो, अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करेगा। किसी और शख्सियत के लिए तासुब नहीं होना चाहिए। मुसलमानों में तनाव और आपस में तफरीकबाजी पैदा होगी, लड़ना नहीं चाहिए। आज मस्जिदें बढ़ गई, मुसलमानों के घरानों में आपस में तनाव पैदा हो गया, दुश्मनियां, ये उसके जनाजे में शरीक नहीं, वो उसको काफिर बोल रहा है, क्या हाल है मुसलमान का। एक नबी की उम्मत है, इतने ज्यादा झगड़े, इतने ज्यादा तनाव, इतने ज्यादा फसाद, आपस में कोई घर मस्जिद में गया तो उसको मारपीट करके मस्जिद धोने लगा रहे उसको, वो मस्जिद में नहीं आ सकता, ये हमारी मस्जिद में नहीं आ सकते। एक कार्ड किसी ने दिया, मालूम नहीं सच्चा है कि गलत है, कहा कि इस शादी में निकाह में फुलाने नहीं आ सकते हैं और जो इसको गलत समझे वो भी ना आए। एक ने फोटो भेजा, होटल के ऊपर लिखा हुआ है यहाँ पर फुलाने आ सकते हैं, दूसरे नहीं आ सकते। होटलें हमारी तकसीम हो गई, होटल के ऊपर यहाँ पर वहाबियों का आना मना है या फुलानों का आना मना है, होटल के ऊपर, और गैर मुस्लिम आ सकते हैं, हाँ आ सकते हैं, गैर मुस्लिम आ सकता है लेकिन फुलाने तबके के लोग नहीं आ सकते। क्या है ये इख्तलाफ मुसलमानों का, एक मुसलमान एक उम्मत हो के आपस में एक दूसरे के इतने बड़े दुश्मन, ये भी एक फसाद इस दौर का है, ये भी मुसीबत इस दौर की है। अल्लाह ताला ने फरमाया वला तकूनु कल्लदीन तफरकु वख्तलफु मिन बादि मा जाअहुमुल बय्यिनात वउलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उन लोगों की तरह ना हो जाना जो आपस में बट गए, फिरका फिरका हो गए, टुकड़े टुकड़े हो गए, और उन्होंने आपस में इख्तलाफ किया जबकि दलीलें उनके पास आ चुकी थी। दलीलों के आ जाने के बाद, अल्लाह की तरफ से इल्म आने के बाद, वही के आ जाने के बाद भी आपस में इख्तलाफ किया, व उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम व उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, ये वो लोग हैं जिनके लिए अल्लाह की तरफ से बहुत ही संगीन भयानक बड़ा अज़ाब है। अज़ाब का हकदार कब बनेगा आदमी, हक आने के बाद भी उम्मत में बंटवारा करे, नहीं मालूम, ठीक है किसी की राय ऐसी है किसी की राय वैसी है, ठीक है इख्तलाफ हो गया,
لیکن جب اللہ کی بات آ گئی تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اگر تم میں آپس میں اختلاف ہو جائے تو اس اختلاف کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹا دو، اگر واقعی تم اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو. اگر ایمان ہے تو اختلاف تو تیری جگہ صحیح میں میری جگہ صحیح نہیں، تو بھی صحیح میں بھی صحیح نہیں، بلکہ تیری میری بات دونوں کی بات چھوٹی، اللہ اور اس کے رسول کی بات بڑی. آؤ دونوں مل کے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مان لیں. یہ اختلاف کا حل ہے. لیکن آج مسلمانوں میں کیا ہو گیا ہے؟ آپ دیکھیے ہر جماعت میں، ہر گروہ میں، بلکہ پوری امت میں آپ ٹکڑے ٹکڑے مارم پیٹی تک ہو رہی ہے. آج گروہ گروہ بٹتے جا رہے ہیں مسلمان، اور بانٹنے والوں کو معلوم ہے ان کو بانٹو اور پھر کاٹو. جو دشمن ہیں مسلمانوں کے، چاہتے ہیں کہ مسلمان آپس ہی میں لڑ کے مریں، ہماری طاقت بچ جاتی، ہمارے ایفرٹس بچ جاتے بھائی. اور یہ ہمیشہ سے یہود و نصارہ کا بھی طریقہ رہا ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں تقسیم کیا جائے. ابن سبا کو آپ دیکھیے، اس کے بعد دوسرے بھی جتنے لوگ دیکھیے، ہمیشہ سے ان کا طریقہ رہا مسلمانوں کو بانٹو، آپس میں ٹکڑے کر دو ان کے. شیطان چاہتا ہے کہ مسلمان، ان شیطان ینزغ بینہم، اللہ نے خود کہا کہ شیطان چاہتا ہے ان میں آپس میں جھگڑا لگا دے. لہذا اس بات کی کوشش کریں، اگر آپ کا بہت ٹھیک ہے بھائی، آپ کی تحقیق الگ ہے، نہیں ہم نہیں مانیں گے، ہم نے بھی قرآن حدیث پڑھا ہے، ہم کو اس سے یہی سمجھ میں آیا، آپ کو جو سمجھ میں آیا ہم کو نہیں آیا، ایسا بھی اگر ہوتا ہے تب بھی کم سے کم ایک مسلمان کا لحاظ تو کرے، کم سے کم کلمہ ایک ہے، ایک دوسرے کے لیے رواداری کا تو ماحول بنائے، نئے کہ اس کو اپنی مسجد میں نہ آنے دے، نئے کہ اس کو اپنے سے جھڑک کے دور کرے، نہ کہ اس سے سلام کلام بھی بند کر دے، کم سے کم ایک دوسرے کے لیے ہمدردی تو رکھے. مسلمان اگر قرآن و سنت کے بعد بھی اختلاف ان میں ہوتا ہے، وہ سمجھتے ٹھیک ہے ہم بھی قرآن سنت پڑھنے والے ہیں، تم بھی پڑھنے والے، ہمارے اختلاف ہے تمہارے ساتھ میں، ٹھیک ہے. اگر ایسا بھی ہے تب بھی ایک دوسرے سے ہمدردی کی فضا کو تو ختم نہ کریں، اتنا تو دشمن نہ بنے کہ اپنا بھائی بھی ماننے کے لیے اس کو تیار نہ ہو. جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما المؤمنون اخوة، مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں، اس کو بھی ختم نہ کر دے. لیکن آج مسلمان آپ دیکھیے سلام کر رہا تو کیسا، یہ اپنا اس کو سلام، اس کو سلام، یہ نہیں اپنا نہیں. قیامت کے علامات میں سے کہ لوگ اپنے اپنے لوگ دیکھ کر سلام کریں گے. آج آپ دیکھیے سلام کیا آج مسلمان، تو آج بعض مسلمانوں کا حال یہ وعلیکم، کیوں؟ یہودیوں کو ایسا سلام سکھایا ہمارے نبی نے، حالانکہ یہ بھی علمی غلطی ہے. یہ ان یہودیوں کو سکھایا جو السلام علیکم کہے، سارے یہودیوں کے لیے نہیں ہے. کون سے یہودی؟ کون لوگ جو تم پر موت ہو السلام علیکم کہیں؟ آپ نے کہا یہود جب تم کو سلام کرتے ہیں تو السلام علیکم کہتے ہیں، لہذا تم جواب میں وعلیکم کہتے ہیں. تو یہ اس علت کے ساتھ متعلق ہے، اس کو عام کرنا بھی غلطی ہے. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، جب تم کو کوئی سلام کرے تو تم ویسا ہی سلام کرو یا اس سے بہتر کرو. مسلمانوں کے لیے اس سے بہتر ہے، لیکن دوسروں کے لیے کم سے کم اتنا ہی ہے. نہیں معلوم، یہ قرآن کا اصول ہے. آج مسلمان کو سلام نہیں کر رہا اور اس کا جواب بھی دینے کو تیار نہیں، جبکہ ہم کو دوسروں کو جواب دینے کا سکھایا گیا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں غیر مسلم بھی تم کو سلام کرے، اس کے جواب میں اس کو کہو، جواب دو اس کو، ہاں لیکن اس کے لیے ورحمت اللہ و برکاتہ نہیں ہے. سلامتی دنیا میں اللہ کے عذاب سے سلامتی، دنیا میں سلامتی اس کے لیے مانگ سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. صحابہ سے بھی تفصیل اس میں نہیں جانا چاہتا، یہاں وسعت صحابہ میں غیر مسلموں کے لیے. آج مسلمان مسلمان کے لیے اتنا دشمن بن چکا ہے کہ اس کو سلام کرنا تو دور، جواب تک نہیں دے رہا، اتنے دشمن، مصابہ بھی کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ حال مسلمانوں کا، یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ بہت بڑی برائی ہے. آج امت میں چیز پائی جا رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا چکے ہیں، یہود 71 فرقوں میں بڑھ گئے، نصارہ 72 فرقوں میں بڑھ گئے، میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی، سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک کون ہے؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی، وہ ایک وہ ہیں جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. تفرق بازی کا حل کیا ہے؟ ہم اس اصل کی طرف لوٹیں جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ تھے.
عقیدے میں، عمل میں، منہج میں، اصول میں، فروع میں ہم واپس لوٹیں کتاب و سنت کی طرف اور سلف کے صحابہ کے فہم کی طرف، یہ حال اس کا ہے۔ تو یہ بھی ایک برائی مسلمانوں میں آج ہے کہ مسلمان فرقوں میں، گٹوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ نمبر 6، ایک اور برائی عام طور سے مسلمانوں میں ہے، طہارت اور نماز کے بارے میں لاپرواہی۔ عام بلا، بہت ساری برائیاں ہیں، عام بلائیں ہیں۔ آپ دیکھیے بڑا طبقہ مسلمانوں کا ہے، آپ ان کو بولو نماز کے لیے کیوں نہیں آتے بھائی، طہارت نہیں۔ ایک بڑا طبقہ طہارت نہیں، احتیاط نہیں ہے، کیوں؟ جینس پینٹ پہنتے نا بیٹھنے نہیں آتے، کون بنایا آپ کو، عذاب کون دیا ہی؟ آپ کو پیشاب کرنے نہیں آتا، آپ ایسے کپڑے کیوں پہنے؟ آپ سوچیے کتنے مسلمان ہیں نہیں کر سکتے ہیں، قطرے رہ جاتے ہیں۔ اب قطرے رہ جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں، کپڑے پاک نہیں میرے، میں پاک نہیں ہوں تو میں نماز نہیں پڑھ سکتا ہوں۔ گویا کہ آپ کے لیے کیا ہو گیا، سرٹیفکیٹ مل گیا، تو بے نمازی رہ سکتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ تو پاک نہیں ہے۔ ایسا لباس ہم پہنیں گے، آپ سوچیے، بعض لوگ لاپرواہ سلسلے میں ضروری نہیں سمجھتے ہیں۔ حالانکہ یاد رکھیں، شیطان نے دیکھیے کیسا پھنسایا ہے، قبر کے اندر عذاب سب سے زیادہ جس کی وجہ سے ہوتا ہے وہ طہارت میں لاپرواہی، پیشاب کے بارے میں لاپرواہی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں، تنزہو من البول فإن عامۃ عذاب القبر منہ، پیشاب سے بچو، پیشاب کی نجاست سے اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے جسم کو، اپنے کپڑوں کو بچاؤ، کیوں؟ اس لیے کہ عام طور سے عذاب قبر پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو پہلی منزل قبر کی، اس میں فیل کرنے کے لیے شیطان نے کیا کیا، مسلمانوں کے ایک بڑے طبقے کو پیشاب کے بارے میں لاپرواہ کر دیا۔ یہاں تک کہ بعض اوقات موقع آتا ہے، باپ اچانک مر گیا، ہارٹ اٹیک آیا، بھاگ دوڑ کی، جنازے کا وقت آ گیا، یہ نہایا بھی نہیں ہے، یہ پاک بھی نہیں، کپڑے بھی پاک نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اس کی جو ہے صفائی نہیں کی ہے، لہذا باپ کی جنازے کی نماز میں بھی شریک نہیں ہو سکتا۔ باپ مرا ہے، دوسرے پڑھو پڑھو، امام صاحب پلٹ کے پوچھتے اجازت ہے، اور دور سے کونے میں کھڑے ہو کے اجازت ہے، کیوں؟ طہارت نہیں ہے۔ تو تیری طہارت کی حفاظت نہیں کر سکتا، ایمان کی کرے گا؟ طہارت کی اتنی معمولی چیز ہے، اس کی تو حفاظت نہیں کر سکتا ہے، پیشاب کے لیے پانی تو نہیں لے سکتا ہے۔ اور تو ہی وہ ہے کہ ہوٹل میں جاتا ہے، جب پلیٹ سامنے رکھی جاتی ہے، ٹیشو لیتا، پورا صاف کرتا ہے، کرتا ہے، دھوئی ہوئی ہے وہ پلیٹ، پاکی کا کتنا احساس ہے اس کو، وہ ٹیشو سے پورا پوچھتا اس کا، کتنا پاکی، لیکن کپڑے پیشاب سے پاک کرنے کا احساس تیرا کہاں ہے؟ اس کی وجہ سے نماز سے محروم رہتا۔ کتنے مسلمان ہیں نماز نہیں پڑھتے ہیں، جاب کی وجہ سے، کرکٹ میچ کی وجہ سے، گھر میں مہمان آئے اس کی وجہ سے، یا نیند کی وجہ سے، یا بے وجہ، کوئی وجہ نہیں ہے، ضروری نہیں سمجھتا ہے۔ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا، قیامت کے دن نماز کا حساب سب سے پہلے ہوگا، جس کی نماز صحیح اس کے باقی سارے اعمال صحیح نکلیں گے، جس کی نماز صحیح نکلی وہ برباد ہو گیا۔ بلکہ آدمی کے اور کفر اور شرک کے بیچ میں نماز کا چھوڑنا حائل ہے، نماز چھوڑنا اس کو شرک اور کفر تک پہنچا دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لیس بین العبد والشرک الا ترک الصلاۃ، بندے اور شرک کے بیچ میں نماز کا چھوڑنا ہے، نماز چھوڑنے سے آدمی شرک میں واقع ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا، فَإِذَا تَرَكَهَا فَقَدْ أَشْرَكَ، جب آدمی نماز چھوڑ دیتا ہے اس نے شرک کیا، آدمی نماز چھوڑ دے اس نے شرک کیا۔ اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ کتنے مسلمان ہیں، عورتوں کا حال آپ دیکھیے، ضروری نہیں سمجھتی، بعض عورتیں کہتی 17 رکعت نہیں ہوتی اس لیے عشاء کی نماز ہی نہیں پڑھتی، وہ سمجھتی 17 رکعت ہے، اور کام کاج سے تھک کے رات میں 17 رکعت تو مجھ سے ہوتی نہیں، تو 17 کا مطلب نماز کا ہی خطرہ ہے، نماز ہی نہیں پڑھتی۔ فجر کی نماز کیوں نہیں پڑھتی خالہ؟ صبح وہ جاتے ہیں نا جاب پہ، ان کا ٹیفن بنانا پڑتا ہے، بچہ اسکول کو جاتا ہے، اس کا ٹیفن باندھ کے اس کے لیے جا کے بس کے انتظار میں بیٹھنا پڑتا، اس کے لیے 6 بجے بس آتی اس کی، تو نماز معاف ہو گئی کیا؟ کرنا کیا؟ یعنی آپ ان چیزوں کو عذر بنا کے آپ اللہ کی بندگی سے اپنے آپ کو باہر نکالنا چاہ رہے ہیں، سوچیے۔
घर में टीवी देखते बैठे हुए, अजान हो रही, आवाज कम करो, बंद मत करो, फिल्म बंद मत करो, मैच बंद मत करो भाई, आवाज बंद करो उसकी। ये हाल हमारा है कि हम आवाज बंद करके फिल्म देखते रहते हैं। नजर क्या हटेगी उससे? नजर घड़ी की तरफ नहीं जाती, टाइम हो गया, मैच अभी एक ओवर है, अभी एक ओवर होते होते नमाजी ओवर हो जाती है, फिर बोलता जमात हो गई रहेंगे ना, बाद में पढ़ेंगे सब मिलके, मैच के बाद जमा करके सब लोग पढ़ेंगे। ये हाल मुसलमान का है, चलता है नहीं चलता है। जो मुसलमान मैच के लिए नमाज को छोड़ दे वो दीन को नहीं बेचेगा। यभी उदीनहु बिअर्द मिन अद्दुनिया, एक दौर आएगा आदमी सुबह को मोमिन होगा शाम को काफिर, शाम को मोमिन होगा सुबह को काफिर, क्यों? अपने दीन को बेच देगा दुनिया के बदले में। जो एक मामूली मैच की वजह से नमाज को बेच सकता है वो अपने दीन को क्यों नहीं बेचेगा भाई? क्या समझा उसने दीन को? छोटी छोटी चीज की वजह से छोड़ रहा है, मेहमान आ गए छोड़ दी नमाज, जो बैठा बात करते तो पूरी नमाज चली गई, थका हुआ है सो गया नमाज चली गई। फजर की नमाज कितने लोग पढ़ते हैं सोचिए, फजर की नमाज कितने लोग पढ़ पाते हैं? क्यों नहीं पढ़ते हैं? रात को टेलीविजन देख रहे हैं, रात को गपशप कर रहे हैं दुनिया भर का, अमेरिका में ऐसा हो रहा है, इंग्लैंड में ऐसा हुआ, तो ये कमेंट मंत्री रात भर देर तक बैठ के बात करता है। ये भी एक ओहदा है कमेंट मंत्री। आदमी सारी दुनिया में, अरब ने ऐसा नहीं करना चाहिए था, अरब के आलिम क्या कर रहे समझ में नहीं आ रहा। तेरी बेटी को देख, बीवी को देख, पर्दा नहीं करी, तू तू गवर्नमेंट का हाकिम है तेरे घर का। हदीस में देख क्या फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अनिल आलम। अब बोलेंगे ये कहां से आई हदीस, है ऐसी? नहीं है ऐसी कोई हदीस, हम इस हदीस को अपनी तरफ से बना चुके उसूल। हदीस में क्या है, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में से हर एक सरपरस्त है, उससे उसके मातहतों के बारे में पूछा जाएगा, पूरी दुनिया के बारे में नहीं। इमाम से, मुसलमानों का जो हाकिम है उससे रियायत रैयत के बारे में पूछा जाएगा। आदमी को आदमी से उसकी बीवी बच्चों के बारे में पूछा जाएगा, बीवी से बच्चों के और शोहर के माल के बारे में पूछा जाएगा, घर के माहौल के बारे में पूछा जाएगा। तो घर का जो हुकूमत उसकी ऑलरेडी है, जिसका वो क्या है प्रेसिडेंट है, उसमें तो उसकी चलती नहीं, यकीन मानिए वहां चलती नहीं है। वो ऐसा ही है ना, आदमी कहता देखो पानी गर्म करो, आखिरी बार बोल रहा हूं, नहीं तो, तो बीवी बोलेगी नहीं तो क्या करेंगे, तो फिर ठंडे पानी से नहा लूंगा। यह हाल इसका है, यह हाल है कि अगर गर्म पानी नहीं करोगे तो ठंडे से नहा लूंगा, ये उसकी धमकी की औकात है, नहीं चलती उसकी। लेकिन पूरी दुनिया के हुक्मरानों के बारे में उसने ऐसा करना चाहिए, वहां से हमला नहीं करना चाहिए था, यहां से करना चाहिए था। बात करने की औकात हमारे इसमें जा रहे हैं और फजर की नमाज गायब है। तो अपनी नमाज की हिफाजत नहीं कर सकता है तो हुकूमत की हिफाजत करेगा, उनको सिखा रहा है तो, वो तुझसे 10 गुना अच्छे हैं, 5 टाइम की नमाज पढ़ते हैं वो लोग। तो नमाज ही में फेल हो गया तो पहले ही सवाल में फेल हो गया ना, कयामत के दिन सबसे पहला सवाल यही है। तो आज बहुत सारे लोगों का यह हाल है कि फिल्में, फजूलियात, गपशप, टाइम पास की वजह से इबादत बर्बाद करते हैं, नमाज जाया होती है, नहीं होना चाहिए। इसी तरह से एक और बुराई जो हमारे माशरे में सातवीं बुराई जो बहुत ज्यादा है, वो है वालिदैन से बदसुलूकी। और इसको गलत भी नहीं समझते हम, वालिदैन से बदसुलूकी, उनका दिल दुखाना, उनको रुलाना। एक तरफ वो लोग हैं कि वालिदैन के इतने फरमा बरदार हैं कि मरते मरते बोला बेटा कंदूरी करना, तो फिर मरते दम तक ये भी कंदूरी करता, एक तो वो लोग हैं। बल्कि अगर उसको बोल दे कि मेरी कब्र पर शराब रख दे तो वो भी रख दे, ऐसे भी लोग हैं कि वालिदैन के इतने फरमा बरदार कि अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म भी तोड़ने को तैयार है, उस तरफ भी ध्यान नहीं। या फिर ऐसे लोग हैं के वालिदैन की कोई बात नहीं मानते, बेटा जरा इधर आ, अरे टाइम नहीं मेरे पास, मां बाप के लिए वक्त निकालिए, खास तौर से बूढ़े मां बाप के लिए आदमी वक्त निकालिए। दोस्तों के साथ घंटों बैठा रहेगा लेकिन बाप जरा बुलाए, बिस्तर पे पड़ा हुआ है, बाप जरा बेटा इधर आके बैठ, तू बैठा तो अच्छा लगता जरा मेरे पास, नहीं नहीं टाइम नहीं है, क्या करूं अभी मैं, क्या है बोलो जरा, क्या है बोलो,
क्या चाहिए तुमको? सब तो है ना तुम्हारे पास, खा रहे पी रहे दवा खा रहे सब कुछ है, क्या चाहिए तुमको? जरा मेरे पास बैठ बैठा, बैठ के क्या करूं मैं तुम्हारे पास? आदमी नहीं बैठता। माँ बाप से नर्म बात करना, उनसे मोहब्बत का सलूक करना, उनसे शुक्र का एहसास उनको दिलाना कि तुमने मेरी तरबियत की, बहुत बड़ा एहसान किया, तुम नहीं करते तो मैं क्या करता। कितने बच्चे हैं जो माँ बाप के बगैर जीते हैं, आपने इतनी मोहब्बत दी, खिलाया पिलाया, पढ़ा लिखाया, सब कुछ किया, तुमने बहुत कुछ किया मेरे लिए, कभी बोला ऐसा नहीं? बल्कि बोलने पे आ तो क्या होता है, सब किए लेकिन ये नहीं किए। बल्कि बाज औकात क्या कहता है, कुछ भी नहीं किया तुमने, उसके बाप को देखो तो जा उसको ही, उसका ही नाम लगा ले अपने साथ में, उसी को बाप बना ले अपना। माँ बाप से ऐसा कहता है, तुमने क्या किया मेरे लिए, तुमने मेरे लिए कुछ भी नहीं किया, अपना खून पसीना एक करके तुझको दो वक्त की खिलाई उसने, अगर हलाल जरिए से, बहुत किया उसने। जब ये पढ़ा लिखा हो जाता है तो बाज़ औक़ात फिर बाबा कभी गुस्से में आके कहते हैं कि हमने तेरे लिए बेटा इतनी कुर्बानी दी और आज तो हमारा ख्याल नहीं रख रहा। बोला एक काम करो, कितना किया तुमने पूरा हिसाब दे दो, मैं पूरा देता हूँ आज, मेरी एक पेमेंट में तुमको दे दूंगा सारा, जितना मेरे बचपन से लेके अब तक किए ना, एक पेमेंट मेरी इतनी है। तेरी वो पेमेंट पढ़ाया किसने तुझको? उन्होंने ही पढ़ाया तुझको। माँ बाप के साथ बस सुलूक ही नहीं, बाज़ औक़ात हाथ भी उठा लेता है माँ बाप के ऊपर, गाली देता है माँ बाप, दिल दुखाता है। एक नौजवान आए हिजरत का सफर करने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहा मैं अपने माँ बाप को रोता छोड़ के आया हूँ। आपने कहा नहीं, जा उनको हंसा के आया जैसा तू रुला के आया है। ये कबायर में से एक आदमी माँ बाप को रुलाए, ये कबीरा गुनाह है कि एक आदमी माँ बाप को रुलाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की उस आदमी के लिए जो माँ बाप को तकलीफ दे उनको रुलाए, उनसे बदसुलूकी करे। आपने फरमा मलऊन मन सब अबा मलऊन मन सब उम्माहू, लानत के लायक है वो आदमी जो बाप को गाली दे, माँ को गाली दे। माँ बाप को गाली देना उस पर लानत है अल्लाह की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है उसके ऊपर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इफ्नानी युअज्जिलुहुम अल्लाहु फि दुनिया, दो गुनाह ऐसे हैं कि अल्लाह ताला दुनिया में उसका अजाब देता है, चाहे वो नमाजी हो चाहे वो कुछ भी करे, दो गुनाह ऐसे हैं अल्लाह ताला उसको दुनिया में सजा देता है। आखिरत में तो सजा है, दुनिया में भी अल्लाह सजा देता है। वो दो गुनाह क्या हैं? आपने फरमाया अलबगी व उकूकुल वालिदैन, सरकशी, बगावत या जिना, ये भी बगावत की एक सूरत है। बगी दो तरह से इस्तेमाल होता है, एक जिना के लिए भी इस्तेमाल होता है और एक सरकशी के लिए भी इस्तेमाल होता है, लोगों पर जुल्म करने के लिए, बगावत करने के लिए। अलबगी व उकूकुल वालिदैन, माँ बाप से बदसलूकी करना, माँ बाप से बदसलूकी नहीं करना चाहिए। उन्होंने थोड़ा भी किया हो उनका एहसान माने, उन्होंने कुछ भी ना किया हो तेरे पैदा करने में वो जरिया बने, बहुत है तो तुझका वजूद मिलता दुनिया में, माँ बाप तेरे वजूद का जरिया है। आज तो हाथ पांव कान नाक आंख तेरे जो भी हैं, माँ के पेट में पला है और बाप के नुतफे से तू पैदा हुआ है, वो सराहत से बोल रहा हूं, तेरी हैसियत क्या है? माँ बाप के जरिए तो पैदा, दुनिया में जन्म लिया, 9 महीने तक माँ लेके घूमती रही पेट में तुझको, कुछ शर्म नहीं उसको बोलता है तूने क्या किया मेरे लिए? माँ सोची कितना दिल दुखाता है, कभी ढंग से बात नहीं करता, दोस्तों में जाएगा एकदम हैंडसम बन के बात करेगा, दोस्तों में बात करता कैसी बात करता, एकदम प्यार मोहब्बत से दिल रख के किसी का दिल तोड़ेगा नहीं, होटल में ट्रीट करेगा उनको, खिलाएगा पिलाएगा, कॉलेज के दोस्तों को सहेलियों को कितना संभाल के लेता है। माँ बाप को, माँ बाप से बात करेगा, जरा सुन जरा बेटा इधर आ, बाद में आता अभी काम नहीं, काम है मेरा, टाइम नहीं मेरे पास, कहाँ जा रहा? घूमने जा रहा है, पिकनिक पे जा रहा है। बाज लोगों के माँ बाप मौत हो जाती है उसी दिन और फिर अफसोस करता रहता है कि आवाज दी थी बुलाया था मैं गया नहीं, बाद में पछता के क्या करेगा? जब तक तेरे सामने है उनका ख्याल रख, जब तक तेरे सामने, अक्सरियत का हाल ये है कि माँ बाप दुनिया से चले जाते हैं फिर सोचता रहता है, फिर यादें आती हैं, फुला दिन ऐसा था, फुला दिन की याद आती, फुला दिन की याद आती, फिर अफसोस होता है, ऐसा लगता काश कि आज मेरे सामने होते तो मैं उनके लिए कुछ करता, अब क्या करता है, तो गए वो, जब तक थे नहीं किया अब क्या करता है,
نقصان کے بعد تو سبھی پچھتاتے ہیں، مومن نہیں کافر بھی پچھتاتا ہے. ماں باپ کا خیال رکھے، ان کی دوائی کا خیال رکھے، ان کو بوجھ نہیں سمجھے. اپنے ہاتھ سے کبھی کھلایا ماں باپ کو کوئی پسند کی چیز لا کے کھلائے، دانت ٹوٹ گئے ہیں، ہاں ہضم نہیں ہوتا، ان کو ان کی پسند کی چیز لا کے کھلایا کبھی؟ ان کو شوق سے کھاؤ، میرے سامنے کھاؤ، میں کھلاتا، کھاؤ، کیے کبھی؟ ان کی پسند کا لباس بھی لا کے دیا کبھی؟ دیکھا ان کے کپڑے پھٹے ہیں کہ نہیں پھٹے ہیں؟ دھیان دے اس کے اوپر. ان کے ساتھ اوقات گزار، بیوی کے حجرے شریف میں جا کے کب تک بیٹھے گا؟ ماں باپ کے ساتھ بھی تھوڑی دیر بیٹھ، ماں باپ کے ساتھ بھی بیٹھ، ان کے ساتھ دل لگی کر، ان کی خوشی کی بات کر، یہاں وہاں کی باتیں کر، ان کا دل بہلا. کبھی ان کے بیوی کے پاؤں دبا تھا سر، ماں باپ کی بھی دبا. ہاں بہت سارے لوگ تو بیوی کے فرما بردار ہوتے ہیں، ہوم منسٹر. اب یہ نہیں کہتے بیوی سے بس سلوکی کرے، بیوی کا بھی حق ہے، لیکن ماں باپ بیوی سے نکاح کر کے ماں باپ کو طلاق دینا، یہ کہاں سے ہے؟ ماں باپ کے ساتھ میں سلوک کرے، ان کا بھی دل رکھے، اس کا بھی حق ادا کرے، ان کا بھی حق ادا کرے، دونوں کا حق ادا کرے. ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا ضروری ہے، ضروری، ان کا دل نہیں توڑے، ان کا دل نہیں توڑے. تو اگر آدمی ماں باپ سے بد سلوکی کرتا ہے، دنیا میں اس کو سزا ملتی ہے. ہاں ماں باپ کے لیے بھی آٹھویں برائی، ماں باپ بھی غلطی کرتے ہیں، ماں باپ اولاد کی صحیح تربیت نہیں کرتے ہیں، یہ ماں باپ کی غلطی ہے. ماں باپ اولاد کے سلسلے میں لاپرواہی کرتے ہیں، جیسے مثلا بچوں کے نکاح کے سلسلے میں لاپرواہی کرنا، بچی جوان ہو گئی اس کے نکاح کے بارے میں لاپرواہی، بڑے گھر کا لڑکا چاہیے، اتنا کمانے والا ہونا چاہیے، لڑکی جاب کرتی ہے یہی جاب کرنے والا چاہیے، ڈاکٹر ہے ڈاکٹر ہی چاہیے. بعض اوقات ٹالتے رہتے ہیں بات، تو بدبخت ماں باپ ایسے ہوتے ہیں کہ بچی کماتی ہے، اگر نکاح ہو گیا تو اس کی کمائی شوہر کو چلی جائے گی، اس لیے نکاح نہیں کرتے اس کا، ایسے بھی ہوتے ہیں. بعض اوقات لڑکے کا نکاح نہیں کرتے جلدی، پڑھ رہا ہے پڑھ رہا ہے پڑھ رہا ہے، آگے بڑھ رہا ہے، وہ آگے بڑھتا ہے، اتنا آگے بڑھتا کہ کسی کے ساتھ افیئر کر لیتا ہے. اولاد کی صحیح تربیت نہیں کرتے. اولاد کو اللہ کا حق، رسول کا حق، ماں باپ کا حق، دین کا حق، قرآن و سنت کا حق اس کو نہیں بتاتے، وہ بگڑ جاتا ہے، وہ بھی جہنمی بنتا ہے، ماں باپ کو بھی جہنمی بناتا ہے. لہذا ماں باپ کی ذمہ داری، ماں یہ بھی بگاڑے ہمارے یہاں پر. آج دیکھیے گھر میں مہمان آئے، چھوٹا بچہ گھر میں، ذرا گا کے ناچ کے بتا ان کو، دیکھ کیسے ناچتا، کتنا اچھا ناچتا ہمارا بچہ. یہ ہمارے گھروں کا حال ہے، وہ بچہ گا کے ناچ کے بتاتا ان کو، مہمان بھی کتنا بڑا بچہ ہے، اس کو 100 کا نوٹ دے کے جائیں گے، بہت ترقی کرے گا، تو ترقی کرے گا، جا کے اسٹیج پہ ناچے گا، آج گھر میں ناچ رہا ہے. بچے کی ذہنی بگاڑ دیتے ماں باپ، بچوں میں آپس میں انصاف نہیں کرتے ہیں. لڑکی ہے لڑکا ہے، لڑکے کے ساتھ یہ میرا اصل بچہ ہے، یہ میرا راج دلارا ہے، یہ تو پرائے گھر کا دھن ہے، یہ میرا بچہ بہت سیانا ہے بہت بڑا ہے. بیٹی اور بیٹے میں تفریق کرنا، بیٹی کو نظر انداز کرنا، بیٹے کو زیادہ ترجیح دینا غلط، یا کبھی الٹا بھی ہوتا ہے، بیٹی کو ترجیح دیتے ہیں بیٹے کو پیچھے کرتے ہیں، بدسلوکی اولاد سے کرتے ہیں. بعض اوقات اولاد کی اصلاح کے اندر ہٹلر بننے، آدمی ہٹلر بن کے اولاد کو بگاڑتا ہے، کبھی ہمدردی اولاد کو نہیں دیتے ہیں، ہر بات پہ مار پیٹ، آفس کا غصہ اولاد کے اوپر، بیوی کا غصہ اولاد کے اوپر، باہر کے مسائل ٹینشن ہے، فائنینشیل پرابلم، یہ پرابلم وہ پرابلم، گھر پہ آیا بچے کھیل رہے ہیں، شور کر رہے ہیں، دھلائی کر دی سب کی ایک دم. بچے کھیلیں گے نہیں، شور کریں گے نہیں تو کیا، تم ہی تو بولتے باہر مت جاؤ، اب اندر کھیل رہے ہیں، اندر شور نہیں کریں گے، بچے کیا کریں گے، ایک دم بالکل چپ چاپ بیٹھیں گے ہاتھ باندھ کے؟ نہیں، بچے ہیں. لیکن بچوں کی تربیت میں کیا کرتے ہیں بعض اوقات، اتنی زیادہ سختی کہ ہر بات ڈانٹ کے، ابو کیا ہے فلاں چیز کھانے کو جی چاہ رہا ہے، نہیں ہے، بار بار مانگتا ہے، بچوں کی اس کے ساتھ ڈانٹ ڈپٹ، یا یہ کام کرو جاؤ ذرا وہ لے کے آؤ، تم کو میں یہ چیز دوں گا، چاکلیٹ دوں گا، آئس کریم دوں گا، فلانی چیز دوں گا،
गया, बच्चा भी उस चीज की लालच में गया, काम फुलाना करके आया। अब्बू क्या है? बोले आप बोले थे ना वो देंगे, इतनी बार दिया वो याद नहीं, और एक बार मांगता है जा नहीं देता, बार बार मांगता है चीज को, वादा खिलाफी। माँ बाप बिगाड़ते हैं, बच्चे के सामने झूठ, बच्चे के सामने गीबत, बच्चे के सामने गाली। गाली देके बोलेगा गाली नहीं देना। बाद वक्त माँ बाप तो इतने बेवकूफ होते हैं कि बच्चे के मुंह से अगर गाली निकल गई तो उसको गाली दे के कहेगा, गाली देता है कमबख्त और उससे बुरी गाली दे सकता है। तो बच्चा बोल रहे क्या है, काउंटर प्रोडक्टिव है ये, सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन है, खुद ही बोल रहे हैं गाली मत दो और खुद ही गाली दे रहे। अम्मा को गाली देते, दादा को गाली देते, दोस्तों को गाली देते, अकेले में बैठे बैठे कभी गाली दे देते, टीवी को गाली दे देते, और मुझको बोल रहे गाली। हम गलत तरबियत करते हैं, बाद में बच्चे बिगड़ते हैं, उसका वबाल माँ बाप को भुगतना पड़ता है। बच्चों को कौन बिगाड़ता है? माँ बाप बिगाड़ते हैं, बड़ा बिगाड़ इनकी तरफ से आता है। लिहाजा माँ बाप की भी जिम्मेदारी, ये भी हमारे माशरे का बिगाड़ है कि हम दुनियावी तालीम, आप देखिए स्कूल 3000 फीस महीने की, साल की नहीं, 3000 महीने की फीस देंगे, लाइन लगाएंगे एक महीना पहला एडमिशन के लिए, फिर बस के पैसे अलग, यूनिफॉर्म के अलग, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के अलग, और सारा पैसा इतना सारा होके फिर बच्चा अगर थोड़ा भी परफॉर्मेंस उसका सही नहीं हो, टीचर बुलाता है, जैसे मालिक किसी गुलाम को बुलाए माँ बाप को, और डांटता है आपका बच्चा ऐसा, आपका बच्चा ऐसा, ऐसा नहीं करता, वैसा नहीं करता, ध्यान दो नहीं तो निकालेंगे। प्रिंसिपल के ऑफिस में डबल और पिटाई और डांट माँ बाप की, हाथ बांध के बोलता मैं ख्याल रखूंगा इसका, हम दोनों क्यों, हम लोग दोनों मिलके, हाँ बीवी बोलती मैं भी करूंगी, दोनों मिलके पढ़ाएंगे, आप उसको फेल मत करो, आप उसको स्कूल से निकालो मत, हम चाहते हैं उसको इंजीनियर बनाए, मैं मेरा वक्त निकाल के उसको पढ़ाऊंगा, मैं मेरा वक्त निकाल के उसको पढ़ाऊंगी, सब करते हैं उसको पढ़ाते हैं, सुबह उठ के बैठते हैं उसको उठा के टिफिन बनाना, कपड़े उसके प्रेस करना, जरा भी धब्बा नहीं होना चाहिए कपड़े के ऊपर, पूरा करके और घर पे लेके पढ़ाई भी कराते, रात को माँ थकी हुई है नमाज नहीं पढ़ी लेकिन पढ़ाई कर रही है उसकी। और दीनी तालीम, मकतब गया था नहीं, अब कल जाऊंगा इंशाल्लाह, ठीक है ठीक है, बस मकतब में मौली साहब बुलाएं, आपका बच्चा महीने भर से नहीं आ रहा है, हफ्ते भर से नहीं आ रहा है, हाँ हाँ आएगा, उसके इम्तिहान चल रहे हैं, हाँ उसका ये चल रहा है, स्कूल के अंदर उसका कुछ प्रोग्राम, उसकी तैयारी कर रहा है, आपका बच्चा पढ़ता नहीं है, एक आध बार पिटाई कर दी मौली साहब ने, डांट दिया कुछ, घर पे आके मौली साहब डांट रहे थे, लेके आ जाएगा बच्चे को, क्यों तनख्वाह दे दी, इसीलिए देते हैं डांटने के लिए, चुपचाप पढ़ा उसको, डांटो मत, वहां जूतियां खाएगा स्कूल वालों की, डांट डपट सुनेगा। मौली साहब जरा डांट दिए तो मौली साहब, क्योंकि दीन की कदर नहीं है, रिक्शा बस लगाएगा और हजारों से खर्चा करेगा लेकिन मकतब घर से करीब है, ला के छोड़ने की उसकी ताकत नहीं है, और अगर थोड़ा दूर हो जाए तो बहुत दूर है, नहीं जमता, उसके लिए रिक्शा नहीं लगा सकता, स्कूल के लिए लगा सकता है। ये आज हमारा हाल है, दीन की तालीम की फिक्र हमको नहीं है, दुनिया में हम बच्चों की तरबियत करते हैं, बच्चे बिगड़ेंगे नहीं तो क्या होगा, सारा दुनिया का सीखेंगे, दीन का नहीं सीखेंगे, आज हमारा ही हाल है। तो माँ बाप का बहुत बड़ा हाल होता है बच्चों के बिगाड़ने में। बच्चियां हैं बेपर्दा, स्कूल जा रही है, बालिग हो चुकी है, माँ बाप को पर्दे की फिक्र नहीं, अरे बच्ची अभी छोटी है, अभी क्या उसकी शादी की उम्र हुई क्या, नहीं ठीक है, फिर रस्ते में कोई मिलता भी है, कंकरी मारता है, वो भी उसकी कंकरी चिट्ठी भी उठाती है कभी, उसके साथ उसका मामला भी हो जाता है, बचपन में तरबियत माँ ने नहीं दी, बचपन में माँ ने पर्दे की तरबियत, अजनबियों से बात नहीं करना, फिल्में देख रहे हैं घर पे बैठ के, हीरो हीरोइन को देख रहे हैं और खुश हो रहे हैं, कैसे बच्चियां नहीं सीखेंगी लव अफेयर को, क्यों नहीं सीखेंगी? फिल्मों में लड़की सीखेगी प्यार मोहब्बत और लड़का सीखेगा मारपीट, फिल्मों में यही है ना, और डिस्को, तो यही तो सीखेंगे, और बताइए क्या सीखेंगे? माँ बाप बेटा बेटी हाँ दादा दादी दांत नहीं, लेकिन सब मिलके बासित को फिल्में देखने जाएंगे, ब्लैक से टिकट खरीदेंगे और पहली सीट पे जाके बैठेंगे ऊपर, ये हमारे घरों का हाल है, बेहयाई हमारे घरों में आम है,
बच्चों को हम रिमोट दे के बिठा रहे हैं, सब देखो नंगा नाच, एडवर्टाइजमेंट देखो, गाने देखो, फिल्में देखो और सीरियल देखो टीवी के, और सारी खुराफात देखो बच्चे सीख रहे हो। हमारी तरबियत में बिगाड़ है। उसका वबाल तब आता है जब बच्चियां बिगड़ जाती हैं, बच्चे बिगड़ जाते हैं। मोबाइल लेके औलाद को दे दिया, जूझी में आए कर, मेरी बेटी बड़ी हो गई, गिफ्ट दूंगा अगर तू पास हो गई तू कॉलेज में 12वीं में, तो क्यों ले, और जिससे चाहे व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे लाइक करती रहे, वो तुझको लाइक करे, दोनों एक दूसरे को लाइक करो और हमको डिसलाइक कर दो। कितने अफेयर इस तरह से होते हैं। माँ बाप, लड़की रात में बात कर रही 12-12 बजे तक, माँ बाप की नींद हराम हो जाना चाहिए भाई। किससे बात कर रही, क्या है? अभी सोचते हैं उसको पूछेंगे तो फिर क्या होगा, हम लोग बहुत ही तंग नजर साबित होंगे। तो हमको अपनी बेटी पे बहुत भरोसा है, वो भरोसा उसकी कश्ती बहुत जल्दी गर्क हो जाती है। लिहाजा बच्चों की सही तरबियत करें, बच्चियों पे ध्यान दें, पर्दा उनको सिखाएं, अजनबी मर्दों के साथ में बात करने से उनको रोकें, इस्लामी तालीमात उनको दें, पाकी नापाकी हैज और इसके मसाइल उनको सिखाएं, इबादात उनको सिखाएं, घर के अंदर की जिम्मेदारियां उनको सिखाएं। ये सारी चीजें नहीं सिखाएंगे, लड़कों को सिखाएं, उनकी तरबियत दीन की, उनकी तरबियत रोजाना घरों में करें। घर में दीन बैठ के दीन की बात हम कब करते हैं? नहीं करते हैं। मिलजुल के फिल्म तो हम देखते हैं, मिलजुल के हम टीवी सीरियल देखते हैं, मिलजुल के हम पिकनिक के लिए जाते हैं, लेकिन पूरी फैमिली लेके हम दीनी इज्तिमात में नहीं आते, पूरी फैमिली लेके हम लोग बैठ के दीन का मुजाकिरा नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते? इसलिए कि हमारी निगाह में दीन की वैसी कीमत नहीं है। भले हम कितनी कस्में खा के कुछ भी कहें, हमारे दिलों में वाकई दीन की कदर अगर दुनिया के मुकाबले में ज्यादा होती, हम दुनिया का नुकसान बर्दाश्त करते, दीन का नुकसान बर्दाश्त नहीं करते। दीन की हमारी निगाहों में वो कदर और कीमत नहीं है। तो फिर हम में और मुशरिकीन और कुफार में, यहूद और नसारा में क्या फर्क है? दीन की तरबियत का निजाम बनाएं, बच्चों को संभालें, अपनी औलाद को संभालें। माँ बाप के अंदर ये बिगाड़े के बच्चों को उनके हाल पर छोड़े रखते हैं, ये नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सलातुन कद हर्रम अल्लाहु अलैहिमुल जन्नत, तीन लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला ने जन्नत को हराम कर दिया है, नहीं जाएंगे ये जन्नत में। कौन है ये लोग? नंबर एक, मुदमिनुल खम्र, जो शराब में धुत रहने वाला आदमी, हमेशा शराब के नशे में धुत रहता है। और अलाक, जो माँ बाप से बदसलूकी करता है, रिश्ते नाते तोड़ता है, माँ बाप से कता ताल्लुक करता है और माँ बाप से बदसलूकी करता है। और कौन तीसरा कौन है? वह दयूस, वो बेगैरत आदमी, अल्लज़ी यक़िर्रु फ़ी अहली अल-ख़बथ, और जो अपने घर वालों में बेहूदापन को, बुराई को, खबासत को बाकी रहने दे, उस पर राजी हो जाए। घर के अंदर इस्लाम के खिलाफ चीजें देखें और उसके ऊपर राजी हो जाए। जैसे कहे भाई, बच्चे अपनी जिंदगी जिएंगे, बीवी अपनी जिंदगी, मैं मेरी जिंदगी, हर एक आदमी आजाद है जो जैसा जिए। मैंने बता दिया, आप मानते नहीं तो मैं क्या करूं? अच्छा, आदमी को मुसलसल कोशिश करना चाहिए। तो बच्चों की तरबियत न करना, ये भी हमारे समाज का बिगाड़ है। दुनियावी तालीम की फिक्र करना और दीन के मामले में कोरे रहना, बल्कि लापरवाह बनना, बर्बाद कर देना दीन की तरबियत को, ये हमारे माशरे का एक बहुत बड़ी बीमारी है, और इसके नतीजे में बहुत सारे बड़े नुकसानात उम्मत को और मुसलमानों को भुगतने पड़ रहे हैं। नंबर 9, बेहयाई और बेपर्दगी, ये भी हमारे माशरे का बिगाड़ है, खास तौर से ख्वातीन में, मर्दों में भी बेहयाई ये हमारे माशरे में फैलती जा रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल हया वल ईमान कुरिना जमीअन, हया और ईमान दोनों की जोड़ी बनाई गई है। अल्लाह ताला ने हया और ईमान दोनों को जोड़ा है। इन्नल हया वल ईमान कुरिना जमीअन फइदा रुफिअ अहदुहुमा रुफिअ अल-आखर, जब उनमें से एक उठा लिया जाता है तो दूसरा भी उठा लिया जाता है। हया जिंदगी से निकल जाती है, ईमान भी निकल जाता है। हया बहुत जरूरी है, औरतों के मिजाज में हया होना चाहिए। पर्दा हया की अलामत में से है। ये नहीं कि औरतें कहें कि देखो भाई, हया तो हया शर्म हमारी निगाहों में है, पर्दा नहीं करती तो क्या हुआ, हमारी निगाहों में पर्दा है। ये सारी बातें हैं बोलने की, हमारे दिल में पर्दा है, ये दिल का पर्दा नहीं भाई, वो अपनी जगह, दिल में भी रखो हया, निगाहों में भी रखो हया, लेकिन पर्दा भी जरूरी है। औरतों को चाहिए कि वो पर्दा अख्तियार करें।
مردوں کو چاہیے کہ اپنی نگاہوں کو جھکائیں، پرائی عورتوں کو دیکھیں نہیں، دوسروں کی چوک میں بیٹھ کے لنگی پہن کے پان کھا کے دوسری کی بہو بیٹیاں جا رہی آ رہی ہیں ان کو گھورتے بیٹھے، شرمانی چاہیے اس کو۔ ہماری نوجوانوں کا حال یہ ہے، نائی کی دکان ہے، دن میں 555 بار کنگھی کرتا ہے اور باہر آ کے ٹی شرٹ پہن کے کھڑا ہوتا ہے، لڑکی آتی جاتی ہے گانے گاتا ہے، یہ شرم آتی ہے مسلمان ہی کہ دوسرے کی بہو بیٹیوں کو چھیڑتا ہے، یہ آدمی گانے گاتا ہے اور جو ہے کنگھی کرتا ہے دن میں 50 مرتبہ، یہ قوم کی ذمہ داری نبھانے والا نوجوان ہے، اس کے کندھوں پر امت کا بوجھ ہے، یہ شرم و حیا کے بوجھ کے دلے مرنے لائق ہے۔ نوجوانوں کا حال آپ دیکھیے، آج لفنگے بازی میں کالج کے بعد پڑھنے تو جاتا نہیں ہے، دوسرے کالج میں اپنے کالج کو پڑھنے نہیں جاتا، فلانی لڑکی دوسرے کالج میں لیڈیز کالج کے اندر وہاں جا کے باہر کھڑے ہوتا ہے کالر کھڑی کر کے، اور پھر آتے جاتے اس کے جو ہے سیٹیاں بجاتا ہے، گانے گاتا ہے اور اس طرح کی چیز حرکتیں کرتا ہے، یہ مسلمان نوجوان ہیں؟ آپ سوچیے، گلیوں میں ایک دوسرے کے اوپر فقرے کسنا اور لڑکیاں آتی جاتی ان کو چھیڑنا، یہ مسلمان نوجوان ہے؟ بہت بہت بری بات ہے۔ مسلمان وہ جس کی نگاہ نیچی رہے، وہ جیسے اپنی بہن کے بارے میں نہیں پسند کرتا ہے کہ کوئی اس کو چھیڑے، وہ یہ دیکھے کہ جس کو میں چھیڑ رہا ہوں وہ کسی کی بہن ہے، میں جس کو چھیڑ رہا ہوں وہ کسی کی بہن ہے۔ یہ کیا بات ہے کہ مسلمان اپنی بہن کی عزت کو تو جانتا ہو لیکن دوسروں کی بہنوں کی عزت کو نہیں جانتا ہو؟ آدمی اپنے دوسروں کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے پسند اپنے لیے پسند کرتا ہے، نہیں ہونا چاہیے دوسروں کی بہو۔ آج کیا دور آ گیا آپ سوچیے، 6-6 5-5 سال کی بچیوں کا ریپ ہو رہا ہے، کیا کہاں جا رہا ہمارا سماج؟ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ بے حیائی کی وجہ سے، پورنوگرافی کی وجہ سے، گانے، فلمیں، انٹرنیٹ پہ ننگا پن، یہ ساری چیزیں، بے حیائی جو فلموں کے ذریعے سے، ٹیلی ویژن اور انٹرنیٹ کے ذریعے سے عام ہو رہی ہے، لوگوں کے ذہن ننگے پن بے حیائی ان کے ذہنوں میں آ گئی ہے، لوگوں کے جذبات بھڑک رہے ہیں اس کی وجہ سے۔ یہاں نگاہ ڈالا، پوسٹر دیکھا، آدمی کے دل میں جذبات بھڑکے، ٹی وی دیکھا، جذبات بھڑکے، موبائل، جذبات بھڑک رہے، فلمیں، جذبات بھڑک رہے، آدمی کہاں جائے گا بھائی؟ ان بے حیائی، اور عورتیں بے پردہ آ رہی ہیں، یہ فیشن، وہ فیشن، کپڑے ادھورے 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 کم ہوتے چلے جا رہے ہیں، اوریانیت بھی عام ہو رہی ہے، ہم یہ نہیں کہتے صرف اوریانیت، لیکن آپ دیکھیے کہ پورا ماحول گندا بنایا جا رہا ہے، پھر اس میں کیا تعجب کی چیز ہے کہ ایک آدمی کہیں نہ کہیں جا کے اس طرح کی حرکتیں کرے گا؟ اپنی شہوت کی تسکین کے لیے وہ غلط راستہ اختیار کرے گا، ظلمن کسی کی عزت خراب کرے گا۔ لہذا عورتوں کو پردے کی ضرورت ہے، اور مردوں کو چاہیے کہ ان کے اندر غیرت پیدا ہو، کہ وہ دوسروں کی بہو بیٹیوں کے بارے میں ویسے ہی سوچیں جیسے اپنے گھر کی عورتوں کے بارے میں اس کو احساس ہے۔ یہ دونوں چیزیں آنا چاہیے، یہ حیا کا مزاج اور پردے کا مزاج عورتوں میں، اور حیا کا مزاج مردوں میں ہونا چاہیے۔ یہ چیز مسلمانوں میں اگر آئے گی تو مسلم معاشرہ صحیح بنے گا۔ اسی طرح سے اپنے اوقات کو ضائع کرنا، یہ بھی آج مسلمانوں میں یہ ایک بہت بڑا یعنی خرافت مسلمانوں میں، اوقات کو ضائع کرنا بےہدہ اور بے فائدہ چیزوں میں۔ اور موبائل جب سے آیا ہے تب سے یہ چیز بڑھ گئی ہے۔ بعض لوگوں نے کہا کہ پہلے ہماری سمجھ میں نہیں آتا تھا، جیسے سلف کے واقعات پڑھتے تھے کہ رات بھر نماز پڑھتے رہے یا دن بھر قرآن پڑھتے رہے، اور جب بھی فارغ ہوتے تھے فوراً قرآن کھول کے پڑھتے تھے، یہ فلانے بزرگ تھے جو ہے ذکر خوب کیا کرتے تھے، چلتے پھرتے سبحان اللہ الحمدللہ ذکر کرتے تھے، دینی مجالس میں حدیثیں 1000 حدیثیں دن میں پڑھتے تھے۔ تو اس طرح سے جیسے ہم لوگوں کو پرانے اسلاف کے جو واقعات پڑھتے تھے تھوڑا عجیب لگتا تھا کیا ہے، لیکن جب سے ہم نے لوگوں کو واٹس ایپ چیک کرتے دیکھا ہے، واقعی ہم کو سمجھ میں آ گیا کہ قرآن سے لگاؤ، نماز سے لگاؤ، ذکر سے لگاؤ جو سلف کا تھا، واٹس ایپ سے لگاؤ دیکھ کے وہ سمجھ میں آ گیا۔ استنجا کے لیے گیا، باہر آتی پہلے واٹس ایپ، نماز سے سلام پھیرا پہلے واٹس ایپ، نیند میں سے اٹھا واٹس ایپ،
रास्ते से चलते चलते इंटरनेट पे आप देखिए कितने एक्सीडेंट हो गए बता रहे, व्हाट्सएप चेक करते करते कितने गड़े में गिरे, कितने जाके टकरा गए, खंबे से टकराया, व्हाट्सएप की बरकत से कितने एक्सीडेंट उसकी वजह से हो रहे हैं। व्हाट्सएप, फेसबुक, फेसबुक एक मैसेज डाला, कल मैं पिकनिक पे गया था, फोटो डाल दिया, फजर में, जोहर में, असर में, मगरिब में, 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे, 5-5 मिनट को कितने लाइक हुए वो देख रहा, कितनों ने लाइक किया। अगर ज्यादा लाइक नहीं हुए तो गमगीन, लाइक ज्यादा हो गए तो खुश। ये आज हमारा, हमारी ड्यूटी हो गई, मुफ्त के हम लोग जो है, यानी ड्यूटी हमारी हो गई। सोचिए मैसेज यहां से आया, पढ़ा बिड़ा कुछ नहीं, समझा कुछ भी नहीं, उसको आगे फॉरवर्ड कर दिया, घूम फिर के मैसेज उसी को वापस आ जाता है, बगैर तहकीक के मैसेज फॉरवर्ड। दिन भर सुबह शाम व्हाट्सएप चेक करना, रात में टिंग घंटी बजती है, उठ के आदमी चेक करता है। ये हाल आज मुसलमानों का है, सुबह शाम दिन भर आप देखिए, शायद ही कोई आज बुजुर्गों को भी आदत लग गई इसकी, उम्र दराज भी, बेटा गिफ्ट में क्या दिया, दादा जान को दांत नहीं है, लो ले लिया एंड्रॉइड, उसमें व्हाट्सएप डाल दिया, बिजी रहेंगे दिन भर। अब वो जो चालू हो गए हैं, जो मैसेज, वीडियो, ऑडियो, ये वो, और आप देखिए कंपनियों ने क्या कर दिया है, डेली 1 GB फ्री, इतना आप रिचार्ज कर लो, 1 GB डेली है, बिजी हो जाओ, बिजी कर दिया मुसलमान को। वही वक्त जिक्र में, जिक्र मुश्किल है, बोले तिलावत आपने की आज, नहीं टाइम नहीं मिलता। कोई किताब पढ़ी आपने, आखिरी किताब कब पढ़ी थी जरा सोचो, याद नहीं, बचपन में शायद पढ़ी होगी, वो भी आदि, कौन सी किताब पढ़ी तूने। अगर आदमी 10 सफहात भी रोजाना पढ़े तो एक आदमी 10 दिन में 100 सफहात की किताब मुकम्मल कर सकता है। इस एतबार से आदमी साल में कम से कम कितनी, 30 किताब तो पढ़ेगा कि नहीं पढ़ेगा। लेकिन आप बताइए क्यों नहीं पढ़ा, टाइम नहीं है। दीनी मजालिस में क्यों नहीं आता, टाइम नहीं है। हत्ता के नमाज नहीं पढ़ता, टाइम नहीं है। लेकिन व्हाट्सएप चेक करने के लिए कोई है ऐसा, आज तक बोला मेरे पास टाइम नहीं है व्हाट्सएप चेक करने के लिए, कोई है नहीं है। उसके पास बाकी किसी चीज के लिए टाइम नहीं है, लेकिन व्हाट्सएप चेक करने के लिए टाइम उसके पास है। आज हाल ये हो गया है कि बीवी शोहर से बात करना चाहे तो व्हाट्सएप पे बोलेगी जरा सुनिए, वो व्हाट्सएप पे बोलेगा बताओ क्या बात है। ये हाल हो गया आज मुसलमान का। आप हॉस्पिटल में जाइए, जितने बैठे हैं सब आपको व्हाट्सएप में लगे हुए दिखाई देंगे। आप बस स्टॉप पे, ट्रेन के प्लेटफॉर्म पे देखिए, ट्रेन में देखिए, सब व्हाट्सएप पे दिखाई देंगे। आज ये हाल हो गया, यहां तक ये नौबत ये आ जाएगी कि ऑपरेशन करते करते डॉक्टर व्हाट्सएप चेक करेगा और पेशेंट भी पड़े पड़े व्हाट्सएप चेक करेगा। ये हाल हो गया। मरते मरते आदमी से पूछा जाए तेरी आखिरी कुछ ख्वाहिश है, बोले मेरा व्हाट्सएप चेक करना है मुझको। ये हाल हो गया आज। इतने दीवाने हम लोग, फजूलियात में लगा दिया हमको लोगों ने। इतना ही वक्त अगर जिक्र अज़कार में लगता है, इल्मी किताबें पढ़ने में। कोई आदमी व्हाट्सएप पढ़ के आज आलिम बना, क्या कर, चेक क्यों कर रहे हैं आप उसको? बोले इसमें दीन के भी आते ना, ठीक है। क्या आप थोड़ा सोचिए, 1 घंटा बैठ के आप अंधेरे में आप सोचिए कि जितने आज तक मैंने व्हाट्सएप चेक किया उसमें मेरे इल्म में कौन सी वाकई इजाफा हुआ, हुआ नहीं होता। वक्त जाया कर रहे और फिर व्हाट्सएप में ग्रुप बनाना और मुनाजरे करना उसके अंदर, रात भर मुनाजरा। अच्छा नमाज का वक्त आया, जरा ठहरो मैं नमाज पढ़ के आता, फिर उसके बाद और फिर नमाज पढ़ के आके बोलो कहां तक पहुंचे, फिर मुनाजरा शुरू। कुछ हासिल नहीं उसमें। कोई तो आदमी सही अकीदे पे आता उसके जरिए से, इल्ला माशाल्लाह, शायद ही कोई लाखों में एक हो। गाली गलोज, ताने और एक दूसरे के खिलाफ बातें, फोटो इसके मुंडी उसको लगाना, उसकी गर्दन उसकी निकाल के गधे के ऊपर लगाना, इसके आलिम की वो तहकीर करे, उसके आलिम की तहकीर, फिर गाली, माँ बहन से गालियां, क्या है ये दीन की दावत है? क्या कर रहे हैं हम लोग? मैं समझता हूँ व्हाट्सएप के ग्रुप्स के जरिए से पहले जितनी दुश्मनियां नहीं थी आज उतनी दुश्मनियां बढ़ गई हैं। आप देखिए एक दूसरे के दुश्मन बन गए लोग व्हाट्सएप के ग्रुप्स में, आपस के मुनाजरों की और बहस की वजह से। हम ही नहीं कहते कि मुनाजरा गलत है, फी नफसी, जो अहल है उसका वो करे, जो अहल नहीं वो ना करे।
اس کو کچھ دین کی بنیادی باتیں بھی معلوم نہیں، کیوں مناظروں میں پڑتا ہے، کیوں بحث مباحثے کرتے ہیں، کیوں اپنے اوقات کو ضائع کریں ہم لوگ؟ فیس بک، انٹرنیٹ اور یہ واٹس ایپ وغیرہ جتنی بھی خرافات ہیں، یوٹیوب صبح سے شام تک اس میں لگا ہوا ہے، اول فول علم غلم جتنے بھی اس میں بکنے والے ہیں سب کی سنتا ہے، اس کا ذہن کیا بنے گا بتائیے؟ یہ ادھر سے کچھ لے گا، منکر حدیث ہوگا، خارجی بنے گا یا لبرل بنے گا، سب چلتا شیعہ کی طرف جائے گا، قادیانی، کون اس پہ بولنے والا ہے، کیسے سمجھے گا آپ کو؟ بولے نہیں میں صحیح صحیح لیتا، غلط نہیں لیتا، اتنا عقل مند تو جوتے سے ہی خرید نہیں پاتا، گھر پہ آ کے سوچتا بہت کاٹ رہا جوتا، یہ حال ہے۔ بیوی 10 بار تانے دیتی ہے، ذرا ڈھنگ سے آلو خرید کے نہیں لاتے، اوپر دیکھتے نیچے کا دیکھتے نہیں، یہ تیرا حال ہے۔ ٹماٹر لاتا وہ صحیح نہیں لاتا ہے، تو دین کے معاملے میں اتنا زبردست کہ تو ہر چیز بولے صحیح بات دیتا ہوں، غلط بات نہیں لیتا ہوں، گویا کہ تیرے پاس ترازو ہے، ہر بات چیک کر کے لیتا ہے۔ تو لینے کی ضرورت کیا ہے، دینا شروع کرنا جب اتنا عقل مند تو ہے تو نہیں ہے۔ انٹرنیٹ کی وجہ سے ایک بڑا فتنہ یہ ہو گیا ہے کہ لوگوں کا دین کئی چیزوں کا ملغوبہ بن گیا ہے، سب ملا کے ایک نیا دین الہی اکبر بادشاہ کا جیسا تھا نا، آج کئی لوگوں کا حال یہ ہے، شیعہ کا ایک چیز لے لی، خارجیوں کی ایک چیز لے لی، قادیانیوں کی ایک چیز لے لی، اور ملا کے ایک نیا دین الہی، ہر آدمی کا ایک نیا دین بن رہا ہے۔ اپنے اوقات کو ضائع نہ کریں عبادات میں، قیامت کے دن یہ ہمارے لیے حسرت کا ذریعہ بنے گا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ بقدر حاجت آپ جو بھی اس طرح کی چیزیں ہیں کریں، آپ کا فیملی گروپ ہے بھائی، سب لوگ کچھ نہ کچھ بتاتے، یہ ہوا آج، یہ ہوا فلانی چیز، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں۔ دوستوں کا آپ کا گروپ ہے، اس میں کوئی بھی آدمی بات ڈالتا ہے، ٹھیک ہے، ایک وقت آپ رکھیے، آپ چیک کیجئے اس کو، کیا بھائی کس کا کیا بات ہے، میسج کسی کا کوئی اہم ہے، ٹھیک ہے۔ دینی گروپ آپ کا، علماء کا گروپ ہے، طالب علموں کا گروپ ہے، بستی کے لوگوں کا گروپ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ اس کے دیوانے مت بنیے، اس کے غلام مت بنیے، یقین مانیے آج حال یہ ہو گیا ہے کہ اگر کسی انسان کا واٹس ایپ بند کر دیا جائے وہ بیمار پڑ جائے گا، اس کو بیماری ہو جائے، ایڈکشن ہو چکا ہے وہ۔ تصور کیجئے انٹرنیٹ نہیں، کر سکتے تصور ایسا؟ انٹرنیٹ نہیں، گوگل نہیں، یوٹیوب نہیں، ہے تصور ایسا آپ کی زندگی میں؟ نہیں، اس کے بغیر جی نہیں سکتے آپ، ایڈکٹڈ ہو گئے اس کو۔ کتنے لوگ پڑھنا چھوڑ دیے ہیں، واٹس ایپ ہی اتنا پڑھ لیتے ہیں کہ تھک جاتے ہیں بےچارے، تھک کے سو جاتے ہیں، بلکہ کچھ لوگ تو رات میں آنکھیں خراب ہو رہی ہیں، گردن خراب ہو رہی ہیں، ڈاکٹروں کا فائدہ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، آنکھیں خراب ہو رہی ہیں، نزدیک دیکھ دیکھ کے اس کی بلو اسکرین کی وجہ سے آنکھیں خراب ہو رہی، سلیپ ڈس آرڈر اس کی وجہ سے ہو رہا ہے اسمارٹ فونز کی وجہ سے، اور دن بھر یوں رہنے کی وجہ سے سروائیکل اسپونڈیلوسس ہو رہا ہے، یہ بیماریاں ہیں، اور آپ کی فنگر یہ بار بار کرنے کی وجہ سے آپ کو بیماریاں ہاتھ کی بھی ہو رہی ہیں، انگلیوں کی بیماریاں ہو رہی ہیں۔ نہیں، آپ ڈاکٹروں سے پوچھیے، بچوں میں بیماریاں آ رہی ہیں کہ بچوں سے آپ موبائل چھین لیجئے، گیم کی عادت پڑ گئی اس کو، اس کے بغیر وہ نہیں چل سکتا ہے۔ آپ کسی بچے سے چھین کے دیکھو، اس کے اندر اگریشن بڑھ رہا ہے، یہ میں نہیں بول رہا ہوں، ڈاکٹرز بول رہے ہیں، یہ بیماری بچوں میں پیدا ہو رہی ہے کہ موبائل کے بغیر وہ جی نہیں سکتا ہے، اور اس کے اندر غصہ بڑھ رہا ہے، اس کے بغیر نہیں چلتا ہے، کیا چل رہا ہے یہ؟ اپنے اوقات کو ضائع نہ کریں، ذکر میں، تلاوت میں، دینی مجالس میں، کتابوں کے پڑھنے میں، نماز میں، مسجد میں آ کے بیٹھ کے، قاعدہ کسی نے بنایا ایسا، میں مسجد میں جاؤں گا تو واٹس ایپ چیک نہیں کروں گا، کوئی ایسا ہے؟ بلکہ سلام پھیرتے ہی پہلا کام کیا ہے؟ واٹس ایپ۔ یہ آج ہمارا حال ہے، ذکر ہے، اس کے بعد کہاں کر رہے ہیں ہم لوگ؟ تو اوقات ضائع نہ کریں، زندگی ختم ہو جائے گی۔ اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر فذوقوا فما للظالمین من نصیر۔ قیامت کے دن جب لوگ پچھتائیں گے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کیا تم کو ہم نے اتنی عمر نہیں دی تھی کہ جس میں ہوش میں آنے والا ہوش میں آ جائے، اور تمہارے پاس تو خبردار کرنے والے بھی آئے تھے نا،
سمجھانے والے بھی آئے تھے تو تم نے ان کی بھی بات نہیں مانی. تو چکھو اب عذاب جہنم کا, اب ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. وقت کو ضائع کرنا, اللہ نے فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر, انسان کے گھاٹے اور خسارے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی تو وقت کی کھائی. انسان کی یقین رکھیے اور یاد رکھیے, انسان کی ناکامی کا سب سے بنیادی سبب اپنے وقت کو برباد کرنا ہے. آپ کے پاس کھویا ہوا پیسہ واپس آ سکتا ہے؟ وقت نہیں آ سکتا ہے. وقت بہت قیمتی ہے, وقت کا صحیح استعمال کریں. ایک ایک لمحہ آدمی کا قیمتی ہے. ایک ایک دن جا رہا ہے, مہینے سال جا رہے ہیں, ہم جدھر کے ادھر پڑے ہوئے ہیں, کوئی ترقی نہیں, نہ علم میں ترقی, نہ ایمان میں ترقی, نہ تقوی میں ترقی, نہ اخلاق میں ترقی, نہ دین میں ترقی. آپ دیکھیے کیا کر رہے ہیں ہم لوگ. اپنے اوقات کو ضائع نہ کریں, اپنے اوقات کی تنظیم کریں, صحیح طرح سے اپنے اوقات کو استعمال کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم سب کو صحیح طور سے زندگی گزارنے والا بنائیں اور ہمارے معاشرے کو صحیح طور سے بہترین معاشرہ بننے کی توفیق عطا فرمائیں, اور ہم سب کو دین کے سیکھنے اور سکھانے والا بنے, دین پر سیکھ کر عمل کرنے والا بنے, خود عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے والا بنے, اور باہر والوں کے ساتھ ساتھ گھر والوں کی بھی فکر اور خود اپنی فکر کرنے والا بنائیں. اقول ھذا واستغفر لی ولکم.